अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वॉइस सेंटर स्टोरीज़ पर खुश आमदीद। नए आने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। अगले ज़माने में पारस की हुकूमत बड़े ज़ोरों पर थी। गिरदोनवाह के बहुत से जजीरे भी उसके मातहत थे, जिसकी वजह से सल्तनत बड़ी वसी थी। वहाँ का बादशाह बड़ा आदिल था, जिसके पास मालो ज़र बेशुमार था। तमाम रियाया बादशाह से बहुत खुश थी। उसकी सल्तनत का सब्जा गोया मौसम बहार की आगोश मौजूद था। उस बादशाह के दो बेटे थे। बड़े बेटे का नाम शहरयार और छोटे का नाम शाहजमान था। बाप की वफात के बाद शहजादे शहरयार ने उन्नान हुकूमत संभाली और छोटे भाई को बहुत सी फौज और खजाना देकर मुल्क तातार की हुकूमत दी। शाहजमान बड़े भाई का शुक्रिया बजा लाकर रुखसत हुआ और दोनों अमनो चैन की जिंदगी बसर करने लगे। एक दफा शहरयार ने अपने भाई को बुलाया। शाहजमान ने वजीर आजम को कारोबारी हुकूमत सौंपा और खुद भाई से मिलने के लिए सफर पर रवाना हुआ। रास्ते के पहले क्याम में काफी रात गुजरने के बाद किसी जरूरी काम के याद आने पर वापस आना पड़ा। चुनाचे रात को दो मुलाजिमान खास के हमराह चुपचाप महल में दाखिल हुआ। वहां पहुंचकर उसने एक नहायत दिल खराश नज़ारा देखा कि उसकी मलका अपने गुलाम के साथ महवे ख्वाब है। उसकी गैरत ने लम्हा भर तवक्कुफ की इजाज़त न दी और फौरन तलवार खींचकर दोनों के सर कलम कर दिए। उनके कत्ल के बाद खामोशी से अपने सफ़र पर रवाना हो गया। शाहजमान ने इस वाक़े का किसी से जिक्र न किया। वो इस गम और गुस्से की हालत में सफ़र करता रहा। मलका की बदकारी का दिल पर इतना असर हुआ कि तबीयत हर वक्त मगमूम और उदास रहने लगी। अलकिस्सा तमाम रास्ता इसी रंजो अलम में कटा। जब वो शहरयार की सरहद के करीब पहुंचा तो बड़े भाई शहरयार ने बमा उमरा और वुज़रा बड़ी शानो शौकत से भाई का इस्तकबाल किया और एक खास महल में ठहराया, जहां हर किस्म के सामान आराम और राहत मुहैया थे। बड़े भाई शहरयार ने बातों ही बातों में मलका शाहजमान की खैरियत दरियाफ्त की। शाहजमान ने जब ये बात सुनी तो उसके चेहरे का रंग फक हो गया और कुछ अजीब सी हालत नजर आने लगी। बड़े भाई ने ख्याल किया कि शायद मलका की याद सता रही है, लिहाजा ये सिलसिला गुफ्तगू यहीं ख़त्म कर दिया। कुछ दिनों के बाद शहरयार ने देखा कि शाहजमान की तबीयत बदस्तूर उदास है और जिंदगी की हर लज्जत बेकैफ नजर आती है। जब शहरयार अपने छोटे भाई को आजरदा देखता तो खुद भी शिकस्ता खातिर होता। जब भाई से नासाजियत तबीयत के मुतल्लिक दरियाफ्त करता तो शाहजमान इधर उधर की बातों में टाल देता। अगर शहरयार सैरो शिकार के लिए कहता तो वो कोई और बहाना कर देता। एक दिन शहरयार ने शाहजमान से कहा कि तुम आज मेरे साथ सैरो शिकार के लिए चलो, तुम्हें फरहत हासिल होगी। लेकिन शाहजमान ने नासाजियत तबीयत का उज़र पेश किया। नाचार शहजादा शहरयार अपने मुसाहबीन के हमराह सैरो शिकार को रवाना हुआ। शाहजमान अपने कमरे के दरवाजे बंद करके छुप कर ऐसी जगह बैठ गया जहां से शहजादा शहरयार के बाग के चारों कोने साफ नजर आए। रात के वक्त अचानक शहरयार के महल का चोर दरवाजा खुला और 20 औरतें पुरतकल्लुफ लिबास पहने बाग के दरमियान पहुंच गईं, जिन्हें शाहजमान अच्छी तरह देख रहा था। लेकिन शहजादा शाहजमान खुद ऐसी जगह बैठा हुआ था कि बाग से कोई शख्स उसे नहीं देख सकता था। उन सब औरतों में से 10 ने अपना लिबास उतार दिया। अब शाहजमान ने देखा जिन औरतों ने अपना लिबास उतारा है दरअसल वो हबशी मर्द हैं। फिर उन हबशियों ने पहचान कर एक एक औरत का हाथ पकड़ लिया कि इतने में मलका शहरयार भी बाग में दाखिल हुई और मसूद मसूद पुकारती हुई आगे बढ़ी। इतने में एक कवि हैकल हबशी, जो कि शायद उसकी आवाज़ पहचानता था, दौड़ कर आया, जिसे देखकर मलका बहुत खुश हुई। उसके बाद सबने हौज में गुस्ल किया और अपना अपना रास्ता लिया। मसूद अपने खास रास्ते से अपनी जाय रिहाइश पर पहुंच गया। लेकिन ये नज़ारा शाहजमान के दिल पर आबे हयात का काम कर गया और उनकी बेहयाई ने शाहजमान के गम गुस्से के दाग धो डाले। उसने दिल में कहा कि दुनिया में सिर्फ मैं ही मुसीबत ज़दा नहीं हूँ, बल्कि मेरा भाई मुझसे भी ज़्यादा गिरफ्तार आलम है। वो ऐसी शानो शौकत के बावजूद भी इस मकरो फरेब की हिफाजत न कर सका। शाहजमान ने समझ लिया कि औरतों की फितरत ही ऐसी है और बेवफाई उनकी रग रग में दाखिल है। लिहाजा उसका सारा गम जाता रहा और उसे यकीन हो गया कि औरत अपने शौहर से खयानत करती है। लिहाजा उसने फौरन सामाने खुर्दो नोश तलब किया और खूब सेर होकर खाया।
जिस चेहरे पर हर वक्त हसरत व गम बरसता रहता था, अब उस पर फारुगुल बाल की सुर्खी नाचने लगी, और जो चेहरा गमज़दा मालूम होता था उस पर बहार की रंगीनी बरसने लगी, और चंद दिनों में सेहते कुल्ली हासिल हुई और खुशो खुरम नजर आने लगा। चंद रोज के बाद जब शहजादा शहरयार शिकारगाह से वापस आया तो छोटे भाई की हालत में नुमाया तब्दीली देखकर बाग बाग हो गया। दोनों भाई बड़े प्यारो मोहब्बत की बातें करने लगे। अलगर्ज शहरयार ने भाई की तबीयत में गैर मामूली तब्दीली देखकर ताज्जुब जाहिर किया और पूछा कि ये क्या राज है। जब तुम आए थे तो तुम्हारी तबीयत बहुत मगमूम थी, लेकिन अब तुम्हारी तबीयत पुरसकून देखता हूँ। अब मुझे बताओ कि इसकी क्या वजह है। पहले तो शाहजमान ने उसे टालने की कोशिश की, लेकिन जब हद से ज्यादा भाई का इसरार बढ़ गया तो शाहजमान ने सारा वाकया कह सुनाया। शहरयार की आंखों में अंधेरा छा गया और कहा कि मैं अपनी आंखों से भी देखना चाहता हूँ। तब शाहजमान ने कहा कि किसी रोज आप शिकार पर जाने का ऐलान करें और आप रवाना भी हो जाएं, और फिर रात को अचानक महल में वापस आकर ये तमाशा अपनी आंखों से देख लीजिए। चुनाचे इसी तरह तयशुदा इंतजाम पर अमल करके महल में दोनों भाई बैठ गए। रात के वक्त हस्बे दस्तूर चोर दरवाजा खुला और मलका प्रोग्राम तमाम साथियों के हमराह आ गई और पहले की तरह ऐश करके चली गई। शहरयार की दुनिया अंधेर हो गई। दोनों भाइयों ने फैसला कर लिया कि ताजो तख्त छोड़कर फकीराना जिंदगी बसर करें, लेकिन शाहजमान ने कहा कि शर्त यह है कि हमें अपने से भी ज्यादा बदनसीब मिला तो हम बदस्तूर अपना फर्ज संभाल लेंगे। शहरयार ने इस शर्त को मंजूर कर लिया। चुनाचे दोनों भाई रात को जंगल की तरफ निकल गए। काफी फासला तय करने के बाद वो एक वसीउन नजर मुरगजार में पहुंचे और सस्ताने के लिए एक दरख्त के नीचे बैठ गए। ये दरख्त बरलब दरिया था। अभी उनको बैठे हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि दरिया से एक खौफनाक आवाज सुनाई दी, जिसे सुनकर दोनों भाइयों के दिल दहल गए। देखते ही देखते दरिया के पानी से एक सतून निकला जिसका रंग स्याह था और इस कदर बुलंद हुआ कि आसमान तक पहुंच गया। ये देखकर दोनों भाई दरख्त पर चढ़ गए। फिर क्या देखते हैं कि वो सतून एक खौफनाक जिन की सूरत में तब्दील हो गया, जिसके सर पर एक बहुत खूबसूरत और मजबूत संदूक है। वो जिन बमा संदूक उसी दरख्त के नीचे आया और संदूक खोला। उसमें से एक नहायत ही खूबसूरत खुशपोश औरत निकली। दियो ने उसे अपने पास बिठाया और कहने लगा, ए नाज़नीन, मैं तुझ पर दिलो जान से आशिक हूँ, इसलिए मैं शादी की रात तुझे उठा लाया था, और मैं ये भी जानता हूँ कि तू एक शर्मो हयादार बाइस्मत औरत है। इस वक्त मुझे नींद आ रही है, मैं चाहता हूँ थोड़ा सा आराम कर लूँ। ये कहकर दियो उस औरत के जानों पर सर रखकर सो गया और खराटे लेने लगा। अचानक उस औरत की नज़र दोनों शहजादों पर पड़ी जहाँ ये दोनों भाई बैठे थे। फौरन इशारे से औरत ने बुलाया कि नीचे उतर आओ, वरना मैं अभी दियो को जगाती हूँ। शहजादों ने इशारा किया कि हमें माफ कर दो। दियो का सर औरत ने आहिस्ता से जमीन पर रखा और उन्हें धमकी दी कि मेरे पास आओ, वरना तुम्हें मरवा दूंगी। ये सुनकर वो चुपके से उतरकर औरत के पास आए। वो डर के मारे औरत की बात मानते रहे। औरत ने उनकी दोनों अंगूठियां ले ली और संदूक से एक धागा निकाला जिसमें बहुत सी अंगूठियां थीं। उनको भी उसमें परो लिया और कहने लगी, ये दियो बेवकूफ़ है और ये अपने इंतज़ाम पर खुश है, लेकिन मैं उसकी कड़ी निगरानी के बावजूद भी बमा तुम्हारे आज तक पूरे 300 जवानों से मिल चुकी हूँ, जिनकी ये अंगूठियां बतौर निशानी मेरे पास मौजूद हैं, और ये कमबख्त दियो मुझे समंदर में छुपाए फिरता है। इसके बाद उसने शहजादों की तरफ इशारा किया कि अब कहीं भाग जाओ, और खुद अपनी जगह पर आकर बैठ गई। ये वाकया देखकर शहजादे बहुत हैरान हुए और हस्बे वादा ये सोचकर कि इस दियो की मुसीबत उनसे ज्यादा है, अपने दारुल हुकूमत की तरफ मुतवज्जे हुए। शहरयार ने महल में आते ही मलका को बमा ख्वासों के कत्ल कर दिया और आइंदा के लिए अहद कर लिया कि हर शब किसी नई औरत से निकाह करेगा और बाइस से मकरो फरेब सुबह ही उसे कत्ल कर देगा। अलगर्ज इस तजवीज़ के बाद शहरयार ने शाहजमान को तहाइफ देकर रुखसत किया और अपने फैसले पर अमल करके चंद रोज में अपने उमरा अकाबरीन की लड़कियों को यके बाद दीगरे ख़त्म कर दिया। बाज़ लोग मुल्क छोड़कर भाग गए। उनमें 2 लड़कियां भी थीं जो कि नहायत अक्लमंद होने के अलावा इल्म में यकताई ज़माना थी।
और हुस्न में भी बेमिसाल थीं। बड़ी का नाम शहरजाद और छोटी का नाम दीनाज़ाद था। एक दिन शहरजाद ने अपने बाप को गमगीन पाकर वजह दरियाफ्त की तो वजीर ने बादशाह का ख्याल उस पर जाहिर किया। शहरजाद ने कहा कि मैं भी मुद्दत से बादशाह से निकाह की आरजुमंद हूँ। मुझे उम्मीद है कि आइंदा उसके जुल्म को नेस्तो नाबूद करने में कामयाब रहूंगी। बादशाह ने कहा कि बेटी, शायद तू पागल हो गई है, तू कभी भी कामयाब नहीं होगी और मैं दानिस्ता तुम्हें मौत के मुंह में नहीं जाने दूंगा। और मुझे डर है कि कहीं तेरा भी हाल उस सौदागर के गधे जैसा ना हो, जिस तरह उसे अपनी नादानी की सजा भुगतनी पड़ी। शहरजाद ने कहा कि अब्बा हजूर, मुझे उस गधे की हिकायत सुनाइए कि वो क्या है। और वजीर ने यूं बयान करना शुरू किया। एक सौदागर बड़ा मालदार था जो जानवरों की बोली से अच्छी तरह वाकिफ था। एक दिन उसने मवेशी खाने में गधा और बैल को आपस में बातें करते सुना। बैल ने गधे से कहा कि तुम खुशकिस्मत हो और मैं सारा दिन हल चलाता हूँ और तुम मजे में रहते हो। गधे ने कहा कि मेरा कहा मानो तो तुम भी आराम पाओगे। कल काम के वक्त बीमार बन जाना तो मालिक तुमसे काम न लेगा। बैल ने खुश होकर तजवीज पर पूरा अमल करने का यकीन दिलाया। सौदागर ने उन दोनों की बातें सुन ली और चुप रहा। दूसरे दिन मुलाजिम ने बैल के बीमार होने की इत्तला दी। सौदागर मुस्कुराया और कहा कि आज गधे को ले जाओ। नौकर गधे को ले गया और शाम तक काम लिया। रात को जब गधा आया तो बैल ने बहुत शुक्रिया अदा किया कि तुम्हारी तजवीज खूब रही और मुझे आराम करने का मौका मिल गया। गधा दिन भर की मुशक्कत से चूर चूर था। उस वक्त तो चुप रहा, लेकिन जी में सोचता रहा कि अच्छी नसीहत की कि खुद बला में फंस गया। वजीर ने यह किस्सा बयान करके शहरजाद से कहा कि बेटी, तू भी इस नासेक गधे की तरह अपने आप को मुसीबत में मुब्तला करना चाहती है। लड़की ने कहा कि मैंने जो इरादा कर लिया है उसे जरूर पूरा करूंगी। वजीर ने कहा कि कहीं ऐसा ना हो कि मुझे तुमसे वही सलूक करना पड़े जो उस सौदागर को अपनी बीवी से करना पड़ा था। शहरजाद ने कहा कि आप मुझे सौदागर की हिकायत सुनाइए और ये भी बताइए कि उस गधे का क्या हाल हुआ। वजीर ने कहा कि अगले रोज सुबह सवेरे सौदागर फिर मवेशी खाना पहुंचा ताकि गधा और बैल का मामला देखे। आज इत्तफाकन उसकी बीवी भी साथ थी। उस वक्त गधा बैल से पूछ रहा था कि आज क्या करोगे। बैल ने कहा, आज भी मैं बीमार रहूंगा। तो गधे ने कहा कि नहीं, ऐसा गजब ना करना। मालिक कह रहा था कि अगर बैल तंदुरुस्त ना हुआ तो उसको ज़िबा कर दिया जाएगा, इसलिए बेहतर यही है कि आज अच्छी तरह अपने काम पर चले जाओ, वरना जान का खतरा है। सौदागर यह सुनकर हंस पड़ा। उसकी बीवी ने मुताज्जब होकर पूछा कि आप क्यों हंसे। सौदागर ने जवाब दिया, बैल और गधे की बातों पर हंसी आई। तो बीवी ने दरियाफ्त किया उनमें क्या गुफ्तगू हुई। सौदागर कहने लगा, ये एक राज है कि अगर मैं जाहिर कर दूं तो उसमें मेरी जान को खतरा है। बीवी ने इसरार किया और कहने लगी कि तुम बहाने करते हो, अगर सही बात ना बताओगे तो मैं अपने आप को कत्ल कर दूंगी। सौदागर ने हर चंद उसको समझाना चाहा, लेकिन वो अपनी जिद पर अड़ी रही और साथ ही रोना पीटना शुरू कर दिया। सौदागर देखकर परेशान हुआ कि अगर उसको बताता हूँ तो मेरी जिंदगी पर हर्फ आता है, नहीं बताता तो जान खोती है। इस फिक्र में खड़ा था कि कुत्ते ने मुर्ग से कहा कि आज भी अपनी मुर्गियों से बदमस्ती कर रहा है। मुर्ग बोला कि क्यों, आज क्या बात है। कुत्ते ने कहा कि आज हमारी मलका मालिक से ऐसा राज दरियाफ्त करने पर इसरार कर रही है कि अगर बता दिया जाए तो मालिक की खैर नहीं, अगर मालिक नहीं बताता तो मलका जान देने को तैयार है। मुर्ग बोला कि मालिक बेवकूफ़ है जो एक बीवी को काबू में नहीं रख सकता। मुझे देखो, 50 मुर्गियों को संभाल रखा है, अगर मेरी मर्जी के खिलाफ जरा भी काम करें तो मार मार कर सीधा कर दूं। मालिक जिस कदर सुस्ती करेंगे औरत उतना ही सर पर चढ़ेगी। ये सुनकर मालिक ने हंटर उठाया और बीवी को मारना शुरू कर दिया। औरत डर गई और सौदागर के कदमों में गिरकर माफी मांगी कि तुम्हारी मर्जी के खिलाफ कोई बात ना करूंगी। ये हिकायत बयान करके वजीर ने कहा कि बेटी, अगर तू अपनी जिद नहीं छोड़ेगी तो मुझे तेरे साथ भी यही सलूक करना पड़ेगा। शहरजाद ने कहा कि मेरी दरख्वास्त मंजूर कर लीजिए, मुझे यकीन है कि मैं अपनी हजारों बहनों की जान बचा लूंगी। अगर इस कार्य सवाब में मेरी जान भी चली गई तो कोई हर्ज नहीं है। मजबूरन वजीर बादशाह के पास गया और कहने लगा
کہ حضور آئندہ شب میری لڑکی حضور کی دلہن بنے گی۔ بادشاہ نے تعجب سے کہا کہ تمہیں میرا دستور معلوم ہے؟ کیا تم یہ امید کرتے ہو کہ اس معاملے میں تمہاری بیٹی سے رعایت کروں گا؟ یہ سمجھ لو میرا عہد ایسا نہیں ہے کہ میں کسی کے لیے توڑ دوں۔ وزیر نے کہا کہ حضور کو اختیار ہے۔ وزیر گھر واپس آیا اور بیٹی کو کل ماجرا سنا دیا۔ وہ بولی کہ آپ اللہ پر بھروسہ کیجئے۔ اس نے اپنی چھوٹی بہن دینا زاد کو بلایا اور سمجھایا کہ آج میں اس ارادے سے جا رہی ہوں، کسی بہانے بھی تمہیں بلا لوں گی۔ جب تھوڑی رات باقی رہے تو تم کہانی سنانے پر اصرار کرنا، اس وقت میں کہانی شروع کر دوں گی۔ مجھے امید ہے کہ اس طرح میری اور میرے ساتھ دوسری بہت سی لڑکیوں کی جان بچ جائے گی۔ حسب وعدہ بادشاہ نے شہرزاد سے نکاح کر لیا۔ رات کو جب بادشاہ نے شہرزاد کو دیکھا تو اس کی خوبصورتی پر بہت پیار آیا، لیکن شہرزاد نے بادشاہ کو موقع نہیں دیا۔ وہ بے اختیار ہو کر رونے لگی۔ بادشاہ نے حال دریافت کیا تو رو رو کر کہنے لگی کہ یہ تو میں جانتی ہوں کہ آپ صبح مجھے قتل کرا دیں گے، اس لیے چاہتی ہوں کہ آپ میری چھوٹی بہن کو بلا دیں، میں اسے جی بھر کر دیکھ لوں۔ بادشاہ چونکہ اس کو دل سے چاہنے لگا تھا، یہ سن کر خاموش ہو گیا اور دینا زاد کو بلانے کی اجازت دے دی۔ شہرزاد نے اپنی تجویز کے مطابق بہن کو بلایا اور اپنے ہی کمرے میں اس کو بھی لٹایا۔ بادشاہ چونکہ شہرزاد سے محبت کرنے لگا تھا، اس لیے طرح دیتا رہا کہ اپنے عہد کے مطابق صبح ہی اس کو قتل کرنا پڑے۔ آدھی رات گزرنے پر دینا زاد نے کہا کہ بہن خدا جانے صبح کو کیا ہو، آپ آخری کہانی سنا دیجئے، پریشانی میں نیند نہیں آتی۔ شہزادی بولی کہ شہنشاہ اجازت دیں کہ میں کوئی قصہ کہوں۔ بادشاہ بھی کہانیوں کا بہت شائق تھا، اجازت دے دی۔ شہرزاد نے یہ کہانی شروع کر دی۔ پہلے زمانے میں ایک نوجوان سوداگر تھا جو بڑا دولت مند تھا۔ ایک مرتبہ وہ کسی کام کے لیے سفر کر رہا تھا۔ راستے میں ایک سایہ دار درخت دیکھ کر ذرا سستانے کو بیٹھ گیا اور کھانا کھانے لگا۔ ابھی کھانے سے فارغ نہیں ہوا تھا کہ ہیبت ناک شکل کا جن ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے سخت غصہ و غضب کی حالت میں نمودار ہوا اور کہنے لگا کہ تو نے جو کھجور کی گٹھلیاں پھینکی ہیں ان میں سے ایک گٹھلی میرے لڑکے کے سر لگ گئی جس سے وہ مر گیا۔ اب میں تجھے اس انتقام میں قتل کر دوں گا۔ سوداگر بہت گھبرایا، جن سے کہنے لگا کہ آپ مجھے 1 سال کی مہلت دیجیے تاکہ میں اپنی جائیداد اور دولت کا انتظام کر لوں اور قرض خواہوں کا قرضہ ادا کر دوں۔ سال گزرنے کے بعد اس جگہ حاضر ہو جاؤں گا، پھر آپ کو اختیار ہے، جو چاہے سزا دیجیے گا۔ جن نے یہ بات منظور کر لی۔ سوداگر اپنے وطن کو واپس لوٹ آیا اور سب حساب بے باک کیا اور بیوی بچوں کو سمجھایا۔ آخر سال پورا ہونے پر سب کو روتا چھوڑ کر حسب وعدہ اس درخت کے نیچے آ کر بیٹھ گیا۔ ابھی اس کو آئے ہوئے زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ ایک بوڑھا شخص ایک ہرنی کے گلے میں رسی ڈالے سامنے آیا اور کہا کہ میں پوچھ سکتا ہوں کہ آپ کون ہیں اور اس دہشت ناک جنگل میں تنہا بیٹھے کیا کر رہے ہیں؟ سوداگر نے اپنی بپتا سنائی۔ بوڑھا کہنے لگا کہ جب تک تمہارے معاملے کا انجام نہ دیکھ لوں میں آگے نہیں جاؤں گا۔ تھوڑی دیر بعد ایک اور شخص 2 کتوں کی زنجیر پکڑے ہوئے آیا اور حال دریافت کرنے لگا۔ جب اس نے یہ قصہ سنا تو وہ بھی ٹھہر گیا اور اس کے بعد ایک اور آدمی ایک خچر کو ساتھ لیے ہوئے پہنچا اور وہ بھی ان لوگوں کو دیکھ کر وہیں رک گیا۔ ان سب لوگوں نے ابھی اچھی طرح گفتگو بھی نہیں کی تھی کہ سامنے سے گرد و غبار بلند ہوا اور وہی ہیبت ناک جن ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے سامنے آ کھڑا ہوا اور کہنے لگا، آج تمہاری مہلت ختم ہو گئی، اب میں تم کو قتل کر دوں گا۔ غریب سوداگر رونے لگا۔ جن نے قتل کا ارادہ کیا تو ہرنی والا بوڑھا آگے بڑھا اور جن کے سامنے دست بستہ کھڑا ہو کر کہنے لگا، اے جنوں کے بادشاہ، میری اور اس ہرنی کی عجیب و غریب کہانی ہے، میں آپ کو سناتا ہوں تو کیا اس سوداگر کا 1/3 گناہ معاف کر دیں گے؟ جن نے کچھ دیر سوچنے کے بعد منظور کر لیا۔ ہرنی والے بوڑھے نے اپنی داستان اس طرح بیان کرنی شروع کی، اے جنوں کے بادشاہ، دراصل یہ ہرنی میرے چچا کی لڑکی اور میری بیوی ہے۔ اب سے 30-40 سال پہلے اس سے میری شادی ہوئی تھی۔ کافی مدت گزر جانے کے بعد اس سے کوئی اولاد نہ ہوئی۔ آخر میں نے ایک لونڈی خریدی جس کے بطن سے ایک لڑکا ہوا۔ 15 سال تک ہم سب عیش و آرام سے رہتے رہے۔
इत्तफाकन उस जमाने में मुझे एक सफ़र पर जाना पड़ा। मैंने लड़के और लोंडी को अपनी बीवी के सपुर्द किया और ख़ुद सफ़र पर चला गया। लेकिन उस बदबख्त ने मेरे जाने के बाद शहर से बांदी को गाय और लड़की को बछड़ा बनाकर गवालों के हाथ फ़रोख्त कर दिया। जब मैं वापस आया और उन दोनों के मुतालिक दरियाफ्त किया तो ये कहने लगी कि बांदी का तो इंतकाल हो गया और मालूम नहीं बच्चा कहाँ भाग गया। मैंने हर चंद तलाश किया लेकिन कोई पता न मिला। ये हाल देखकर मुझे बहुत सदमा हुआ, लेकिन सब्र के सिवा चारा ही क्या था। इसी असना में ईद कुर्बान आ गई और मैंने एक उम्दा गाय कुर्बानी के लिए ख़रीदी। हुस्न इत्तफाक से वो वही गाय थी जो मेरी बीवी ने जादू के असर से बनाई थी। जिस वक्त मैं ज़िबा करने लगा तो गाय की आंखों में आंसू आ गए और मुझे उस पर रहम आया और खादमों से कहा कि इसे छोड़ दो और दूसरा जानवर ले आओ। लेकिन मेरी बीवी ने, जो दरअसल उसको जानती थी, मुझ पर जोर दिया कि अच्छी मोटी ताज़ी गाय है, इसको ज़िबा करो। चुनाचे मैंने उसको नौकर के हाथ से ज़िबा करवा दिया। लेकिन जिस वक्त कसाब ने उसको साफ़ किया तो गोश्त बिल्कुल ना निकला, सिर्फ हड्डियाँ ही हड्डियाँ थीं। मुझे बहुत ताज्जुब हुआ, लेकिन खामोश रहा और दूसरा जानवर मंगवाया। अब की मर्तबा एक बछड़ा लाया गया। मैं जब उसके करीब गया तो उसने अपना मुंह मेरे पैरों पर रख दिया और रहम तलब नज़रों से मुझे देखने लगा। मैंने उसको छोड़ दिया और दूसरा बैल मंगवा कर ज़िबा कर दिया। गो मेरी उस जालिम बीवी ने उसको ज़िबा करने पर भी जोर दिया, लेकिन मैं ना माना। चंद रोज़ बाद मेरा पड़ोसी मेरे घर आया और कहने लगा कि मेरी लड़की सहर जानती है, जब मैं आपका बछड़ा जो आपने छोड़ दिया था वो अपने घर ले गया तो वो कहने लगी कि ये दरअसल जानवर नहीं बल्कि फलां सौदागर का लड़का है और उसकी बीवी ने उसको जादू के जोर से बछड़ा बना दिया है और उसकी माँ भी गाय बनी थी जो ईद के रोज़ ज़िबा कर दी गई। ये हाल सुनकर मेरा दिल बैठ गया और इतना सख्त सदमा हुआ कि बयान नहीं कर सकता। खैर, मैं उस वक्त पड़ोसी के घर आया और उस लड़की से कहने लगा, बेटी, अगर तुम किसी तरह इसे दोबारा इंसान बना दो तो मैं तुम्हें इतनी दौलत दूंगा कि ज़िंदगी भर किसी मेहनत की ज़रूरत ना रहेगी। लड़की ने कहा, मैं किसी दौलत की तालिब नहीं, लेकिन दो शर्तें हैं। एक ये कि जब मैं आपके लड़के को इंसान बना दूं तो मेरी शादी उसके साथ मंजूर कर लीजिए। दूसरी ये कि जिस औरत ने उसको बछड़ा बनाया है उसको सज़ा देने की इजाज़त दीजिए। मैंने उसकी दोनों शर्तें मंजूर कर लीं। लड़की उठी और एक बर्तन में पानी लिया, फिर उस पर कुछ पढ़ा और उस बछड़े पर छिड़का। फौरन ही बछड़ा इंसानी शक्ल में आ गया। मैंने अपने लड़के को सीने से लगा लिया और उसी वक्त उस लड़की की शादी उससे कर दी। बाद में उस लड़की ने मेरी बीवी को फौरन अपने जादू से हिरनी बना दिया। चुनाचे ये वही हिरनी है जो इस वक्त मेरे साथ है। इत्तफाकन मैं इधर से गुजर रहा था कि इस सौदागर को यहाँ तन्हा देखकर इसके पास चला आया और इसके हालात सुनकर इसका इंजाम देखने को ठहर गया। आपने मेरी दर्द भरी दास्तान सुनी और उम्मीद है आप हस्बे वादा इस सौदागर का तहाई कसूर माफ़ फरमाएंगे। जिन ने कहा, वाकई तुम्हारी दास्तान ताज्जुब खेज है और मैं इस सौदागर का तहाई कसूर माफ़ करता हूँ। इस वक्त दूसरा शख्स जिसके साथ दो कुत्ते थे आगे बढ़ा और कहने लगा, ऐ शाह जिन, मेरी कहानी इससे भी हैरतनाक है। अगर आप इस सौदागर का तहाई कसूर माफ़ करने का वादा करें तो मैं अपनी कहानी अर्ज करूं। जिन ने कहा, अगर वाकई किस्सा अजीब हुआ तो मैं उसका एक तिहाई कसूर माफ़ कर दूंगा। चुनाचे दूसरा शख्स अपना किस्सा बयान करने लगा। दरअसल ये दोनों कुत्ते मेरे हकीकी भाई हैं। जब मेरे वालिद का इंतकाल हुआ तो हम तीनों भाइयों को 5000 दिनार विरासत में मिले। मैंने अपना कारोबार शुरू कर दिया, लेकिन ये दोनों भाई रुपया लेकर किसी दूसरी जगह चले गए। तकरीबन 1 साल के बाद मेरा बड़ा भाई इंतहाई मुफलसी और तबाही से भीख मांगता हुआ मेरी दुकान पर आया। मैंने पहचान कर उसको नहायत अदब से बिठाया और उसकी दास्तान मुसीबत सुनी और फिर उसे 1000 दिनार देकर दोबारा काम शुरू करा दिया। इसी असना में दूसरा भाई भी परेशान हाल मेरे पास पहुंचा और जहां तक मुमकिन हो सकता था मैंने उसकी भी दिलजोई की और उसको भी 1000 दिनार देकर तजारत शुरू करा दी। कुछ दिनों के बाद उन दोनों भाइयों ने मुझसे कहा कि बाहर माल लेकर चलते हैं क्योंकि उसमें ज़्यादा नफ़े की उम्मीद है। मैंने इनकार कर दिया, लेकिन दोनों ने इतना इसरार किया कि मुझे मजबूरन तैयार होना पड़ा। लेकिन माल की खरीद का वक्त आया तो मालूम हुआ दोनों भाई
मेरा दिया हुआ सरमाया भी बर्बाद कर चुके हैं। खैर, मेरे पास उस वक्त 6,000 दिनार मौजूद थे। 3,000 का माल तिजारत खरीदा और हम तीनों भाई सफ़र पर रवाना हो गए। 1 माह के सफ़र के बाद एक शहर में पहुंचकर हमने अपना माल माकूल मुनाफे पर फ़रोख्त किया और वहां से दूसरा माल खरीद कर वापस चलने के लिए समंदर के किनारे आ गए। लेकिन इससे पहले कि जहाज़ पर सवार हों, एक बहुत हसीन लड़की मेरे पास आई और कहने लगी कि मैं बेयारो मददगार हूँ, क्या आप मुझे अपने साथ रख सकते हैं? मुझे उस पर रहम आया और मैंने उससे निकाह कर लिया और अपने साथ जहाज़ पर सवार कर लिया। मेरी बीवी बेहद फर्माबरदार और बड़ी नेक खसलत थी। मुझे उससे मोहब्बत हो गई, मगर मेरे ये दोनों भाई ना जाने क्यों हमसे हसद करने लगे। चुनाचे एक दिन मौका पाकर उन दोनों ने मुझे और मेरी बीवी को समंदर में गिरा दिया। लेकिन मेरी बीवी, जो हकीकत में मेरी थी, मुझको बचा लिया और कहने लगी, तुम्हें देखकर मुझे ख्याल आया कि तुम्हारा इम्तिहान लेना चाहिए कि तुम गरीबों और मुसीबत ज़दों का भी कुछ ख्याल करते हो या नहीं। चुनाचे मैं एक परेशान हाल लड़की की शक्ल में तुम्हारे पास आई। चूँकि तुमने उस वक्त मेरे साथ बहुत शरीफाना सलूक किया, इसलिए मैं तुम्हें कुछ इनाम भी देना चाहती हूँ। ये मेरी खुशी है, लेकिन तुम पर तुम्हारे भाइयों ने जुल्म किया है, लिहाजा उनकी सज़ा भी उनको ज़रूर दूंगी। मैंने कहा, बेशक उनका कसूर तो बड़ा संगीन है, लेकिन आखिर ये मेरे भाई हैं। इस वास्ते मैं चाहता हूँ कि तुम उनको सख्त सज़ा ना दो, बल्कि तंबीह करो कि आइंदा ऐसी हरकत ना करें। तो परी ने ये बात मान ली। उसके बाद उसने ज़रा सी देर में मुझे मेरे मकान में पहुंचा दिया और खुद गायब हो गई। शाम को जब मैं घर आया तो देखा कि घर में 2 कुत्ते जंजीर से बंधे हुए बैठे थे और मुझे उनको देखकर ताज्जुब हुआ। ये कुत्ते मेरे कदमों पर लौटने लगे। थोड़ी देर में वो परी आई और कहने लगी कि ये कुत्ते तुम्हारे वही भाई हैं जिन्होंने तुमसे और मुझसे बदसलूकी की थी, और अब ये 10 साल तक कुत्ते के कालब में रहेंगे। उस दिन से हर वक्त इनको अपने साथ रखता हूँ, और अब देखिए कि कब 10 साल की मोहलत पूरी होती है और ये इंसानी कालब में आते हैं। मैं भी इधर से ही गुजर रहा था जहाँ ये हिरनी वाली बुजुर्ग और ये जवान बैठे हैं। इनका हाल सुनकर इंजाम मालूम करने को ठहर गया। उम्मीद है कि मेरा किस्सा आपको पसंद आया होगा और आप हस्बे वादा इस सौदागर का तहाई कसूर माफ़ कर देंगे। चुनाचे उस जिन ने उसका 1 तिहाई कसूर माफ़ कर दिया और अब तीसरा शख्स उठा और कहने लगा कि आपने उन दोनों का किस्सा सुनकर 2 तिहाई कसूर सौदागर का माफ़ कर दिया है। मेरा भी किस्सा पुरदर्द है। अगर आप बाकी तिहाई कसूर भी माफ़ करने का इरादा फरमाएं तो मैं भी अपनी सरगजिश्त सुनाऊं। जिन ने मंजूर कर लिया। उसने कहानी इस तरह शुरू की। ये जो खच्चर आप देख रहे हैं, ये मेरी बीवी है। किस्सा यूं है कि एक दफ़ा मैं सफ़र पर गया और तकरीबन 1 बरस के बाद वापस आया। आधी रात के करीब मैं घर पहुंचा। जब मैं अंदर गया तो देखा मेरी ये बीवी अपने गुलाम के साथ हमागोश है। इत्तेफाक से ये उस वक्त जाग रही थी। मुझे देखते ही उठी और एक बर्तन में पानी लेकर उस पर कुछ पढ़ा और वो पानी मुझ पर फेंक दिया। मैं उस वक्त कुत्ते की शक्ल में तब्दील हो गया और फिर उसने मुझे मार कर घर से निकाल दिया और फिर मैं घर से निकलकर दर बदर फिरता रहा। शाम को एक कसाब की दुकान पर जा खड़ा होता और कुछ हड्डियां और छीछड़े मेरे आगे वो डाल देता और उन्हीं को खाकर अपने पेट की आग बुझा लेता। एक रोज़ कसाब हस्बे मामूल दुकान बंद करके घर चला गया तो मैं भी उसके पीछे पीछे रवाना हो गया। जब हम घर के अंदर पहुंचे तो कसाब की लड़की ने मुझे देखकर पर्दा कर लिया और बाप से कहने लगी कि आप नामहरम को क्यों साथ ला रहे हैं। कसाब ने इधर उधर देखकर कहा कि यहाँ तो कोई दूसरा आदमी नहीं है। लड़की ने कहा, ये कुत्ता जो आपके साथ आया है दरअसल ये इंसान है। इसको इसकी बीवी ने जादू से जानवर बना दिया है। कसाब को मेरा हाल सुनकर रहम आया और लड़की से कहने लगा कि क्या तू इसको इंसानी शक्ल में ला सकती है। लड़की ने कहा, हाँ। कसाब कहने लगा, तो फिर उसको इंसान बना दे। ये गरीब बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार है। चुनाचे उस लड़की ने कुछ पढ़कर मुझ पर फूंका। मैं अपनी असली हालत में आ गया। मैंने उसकी लड़की से दस्त बस्ता अर्ज किया कि ये तो आपका बड़ा एहसान है जो मैं उम्र भर नहीं भूलूंगा, लेकिन इतना करम और कीजिए कि मुझे कोई तदबीर बताइए कि मैं अपनी जालिम बीवी को सज़ा भी दे सकूं। लड़की ने कहा, अच्छी बात है। फिर उसने कुछ दम किया हुआ पानी मुझे दिया और कहा
कि जब तुम्हारी बीवी सो रही हो तो ये पानी उस पर डालकर जिस जानवर के बनने का हुक्म दोगे वही जानवर बन जाएगी। मैं पानी लेकर अपने घर की तरफ गया और मौका पाकर अपनी बीवी को हुक्म दिया कि खच्चरी बन जा। ये उसी वक्त खच्चरी बन गई और उस वक्त से मैं इसे साथ रखता हूँ। जिनको ये कहानी भी बहुत पसंद आई और उसने सौदागर का बकिया तहाई कसूर भी माफ़ कर दिया। बगदाद का एक मज़दूर। बगदाद के खुलफाए अब्बासिया में से हारून के ज़माने में लोग राहत व आराम से रहते थे। उस ज़माने में एक मज़दूर था जो शहर के बाज़ारों में मेहनत मजदूरी करके अपनी रोटी कमाता था। एक दिन मामूल के मुताबिक वो सुबह सवेरे बाज़ार में मजदूरी की तलाश में आया। एक नकाबपोश औरत ने उसको इशारा किया कि मेरे साथ आओ। मजदूर अपना टोकरा लेकर उसके पीछे पीछे हो लिया। उस औरत ने मुख्तलिफ जगहों से बहुत सी चीज़ें खरीदी और टोकरे में रखती रही। इसके बाद घर रवाना हुई और बहुत सी गलियां तय करके एक आलीशान मकान में आई। मकान अंदर से बड़ा आरास्ता और पेरास्ता था और सामने दालान में मसनद पर एक औरत बैठी थी जो अंदाज से मालका मालूम होती थी। मजदूर ने सामान उतारा और एक तरफ खड़ा हो गया। मसनद पर बैठी औरत ने साफी साफी कहकर आवाज़ दी। एक खूबसूरत औरत आई और कहने लगी कि बहन जुबैदा, मैं खाने का इंतज़ाम करा रही हूँ। मालका ने, जिसका नाम जुबैदा था, कहा कि देखो अमीना सामान ले आई है, कोई चीज़ रह तो नहीं गई। साफ़ी ने सब सामान उठवाकर अंदर रख दिया। उसके बाद जुबैदा ने मज़दूर के हाथों में 2 दिनार दिए। मज़दूर इतनी उजरत पाकर बहुत खुश हुआ, लेकिन इसके साथ हैरान भी हुआ कि उस घर में औरतें ही औरतें हैं और कोई मर्द नहीं। मजदूरी मिलने के बाद भी मज़दूर खड़ा रहा तो जुबैदा ने कहा, अब क्यों खड़े हो, जाते क्यों नहीं? मज़दूर ने कहा, गुस्ताखी माफ़, एक अर्ज़ चाहता हूँ। जुबैदा ने ताज्जुब से उसकी तरफ देखा, फिर पूछा कि कहो क्या चाहते हो? मज़दूर ने कहा कि इतना बड़ा मकान, ये साजो सामान, लेकिन यहाँ कोई मर्द नज़र नहीं आ रहा, ना मालिक ना गुलाम, हत्ता के बाजार से सामान लाने वाली खातून भी आपकी हमशीरा है। इसका क्या सबब है? मज़दूर के इस सवाल पर सब हंस पड़ी। जुबैदा ने कहा कि ये एक राज है और हम अपना राज हर एक पर जाहिर नहीं करते। मज़दूर ने दस्त बस्ता अर्ज किया कि मोहतरम खातून, मैं ना तो जाहिल हूँ और ना इतना कम ज़र्फ कि अगर कोई राज मालूम हो जाए तो उसे जाहिर करता फिरूं। जुबैदा और ज़्यादा हंसी और कहने लगी, अच्छा, अगर तुम देखना ही चाहते हो तो इस शर्त पर यहाँ ठहर सकते हो कि जो कुछ देखो उसके बारे में सवाल ना करना। मज़दूर ने मंजूर कर लिया और तमाम दिन वहाँ रहा, लेकिन कोई ख़ास बात नज़र ना आई। वो और भी ज़्यादा हैरान हुआ। बाद मगरिब दस्तरखान चुना गया, सब ने मिलकर खाना खाया। उसके बाद शराब का दौर चलने लगा और जब सरूर जम गया तो उन तीनों औरतों जुबैदा, साफ़ी, अमीना ने बारी बारी गाना और दफ बजाना शुरू किया, यहाँ तक कि काफ़ी रात गुजर गई। उस वक्त जुबैदा ने कहा कि इस शख्स को रुखसत कर देना चाहिए। अमीना और साफ़ी अभी जवाब ना दे पाई थीं कि दरवाजे पर दस्तक हुई। अमीना ने दरवाज़ा खोलकर देखा और जुबैदा से आकर कहा कि बाहर यकचशम 3 कलंदर खड़े हैं और रात गुजारने की जगह चाहते हैं। जुबैदा ने कहा कि अगर वो इस शर्त पर आमादा हों कि वो यहाँ के किसी मामले में मुदाखलत नहीं करेंगे तो बुला लो। चुनाचे अमीना ने यही बात कलंदरों से कह दी। वो राज़ी हो गए। अमीना ने लाकर उन्हें भी बिठा दिया और जो कुछ मौजूद था खाने को पेश किया। फिर सब आपस में मजाक करने लगीं कि एक मज़दूर और 3 यकचशम कलंदर आज हमारे मेहमान हैं, खूब दिल लगेगा। अब फिर गाना बजाना शुरू हुआ। इस दौरान में फिर दस्तक की आवाज़ आई। अमीना ने उठकर देखा कि 3 शरीफ सौदागर खड़े हैं और रात गुजारने की इजाज़त चाहते हैं। दरअसल ये तीनों खलीफा हारून रशीद, जाफ़र वज़ीर और मसरूर गुलाम थे जो रात को लिबास तब्दील करके फिरते थे ताकि रियाया की अच्छी बुरी मालूमात हासिल होती रहें। वो उस वक्त गाने बजाने की आवाज़ सुनकर दरियाफ्त हाल ही के लिए आए थे। अमीना ने आकर जुबैदा को हाल सुनाया तो जुबैदा ने शर्त रखी। वो शर्त को मंजूर करके अंदर आ गए कि जो कुछ देखेंगे उसके बाद कुछ दरियाफ्त ना करेंगे। उस वक्त जुबैदा ने सवाल किया कि आपका कैसे आना हुआ? जाफ़र ने बढ़कर जवाब दिया कि हम मौसल के सौदागर हैं, एक दावत में गए थे, वहाँ देर हो गई। अब अगर कारवान सरा की तरफ जाते हैं तो रास्ते में मोहतसिब पूछ गिछ करेंगे,
यही सोचते हुए जा रहे थे कि यहाँ से आवाजें आईं। हम समझे अहले खाना बेदार हैं, शायद रात रहने की इजाजत दे दें। इसी उम्मीद पर दस्तक दी और खुदा का शुक्र है कि आपने हमारी दरख्वास्त मंजूर कर ली। अमीना और साफी ने शराब पेश की, लेकिन उन्होंने उज़र किया और एक तरफ खामोशी से बैठ गए। बाकी लोग बराबर मैनोशी करते रहे। तीनों औरतों ने जब देखा कि ये लोग आराम करेंगे तो वो उठकर बाहर हौज पर बैठ गईं। फिर उन्होंने मजदूर को बुलाया और सामने 2 कुत्तियां बंधी हुई थीं, उनको लाने का हुक्म दिया। मजदूर ने उन दोनों को लाकर सामने खड़ा कर दिया। जुबैदा उठी और चाबुक लेकर दोनों कुत्तियों को इतना मारा कि खून जारी हो गया और खुद भी थक कर चूर हो गई। उसके बाद उनको प्यार किया, जख्म धोकर बांधे और फिर वहीं पहुंचा दिया जहां से मजदूर उनको खोल कर लाया था। खलीफा हारून बहुत मुतज्जब हुआ और चाहा कि हाल दरियाफ्त करूं, लेकिन जाफर ने इशारे से रोका। उसके बाद फिर तीनों औरतें गाने बजाने लगी। अमीना ने एक गजल शुरू की और फिर बहुत पुरदर्द लहजे में गाने लगी, यहाँ तक कि जुबैदा वजद में आ गई। खलीफा ने देखा कि उस पर ताज़ियाने के निशान हैं। उसके बाद अमीना ने एक गजल गाई तो यही हाल साफ़ी का भी हुआ। उसकी कमर पर भी ताज़ियाने के निशान थे। खलीफा और भी हैरान हुआ कि माजरा क्या है। जाफर ने कहा कि सुबह तक सब्र फरमाइए, वादा खिलाफी मुनासिब नहीं, कल दरबार में तलब करके सब हाल दरियाफ्त फरमाइएगा। इतने में वो तीनों कलंदर बोले कि इस अजीब मंजर को देखने से तो बेहतर है कि रात किसी जंगल में गुजार लेते। बादशाह ने उनसे पूछा कि क्या तुम अहले खाना नहीं हो? कलंदर बोले कि नहीं। खलीफा ने सोचा कि शायद वो मालिक खाना होगा जो कुतियों को लाया था। चुनाचे उसको बुलाकर दरियाफ्त किया। वो कहने लगा कि मैं भी आप ही की तरह अजनबी हूँ। हारून रशीद का इस्तेजाब इतना बढ़ गया था कि उसमें जब्त की ताकत न रही। चुनाचे उसने मजदूर से कहा कि तुम दरियाफ्त हाल करो। मजदूर जुबैदा की तरफ मुतवज्जा हुआ और कहने लगा कि ये सब लोग बेहद परेशान हैं कि आपने कुतियों को क्यों मारा और फिर प्यार किया, और आपकी हमशीरा के पीठ पर ताजियानों के निशानात कैसे हैं, और अशार सुनकर आपकी इस कदर बेकरार क्यों हुई। जुबैदा ने सबको मुखातिब करके पूछा कि ये मजदूर जो कुछ कह रहा था सही है कि आप हमारा हाल दरियाफ्त करना चाहते हैं? सब ने यक जुबान होकर कहा कि बेशक हम असल राज मालूम करने के मुश्ताक हैं, लेकिन जाफर खामोश रहा। जुबैदा ने उनकी तरफ गजबनाक निगाहों से देखा, फिर बोली कि तुम लोगों ने अपना अहद तोड़ दिया और शरीफ आदमी उसको पसंद नहीं करता कि अहद शिकनी करे। अब इसकी सजा भुगतो। ये कहकर उसने जोर से जमीन पर पैर मारा। फौरन बराबर के कमरे से 7 जंगी बरहना तलवारें लिए हुए निकले और सबकी मशकें बांध दी। फिर जुबैदा उन लोगों की तरफ मतवज्जा हुई और कहने लगी कि तुम लोगों को सजा देने से पहले मैं चाहती हूँ कि तुम्हारे हालात मालूम करूँ। कलंदरों से पूछा, क्या तुम आपस में भाई हो, और क्या सबब है कि तुम तीनों यक चशम हो? कलंदरों ने अर्ज किया कि हम भाई नहीं, बल्कि आज सुबह से पेशतर हमने एक दूसरे को देखा भी नहीं था। इत्तफाकन एक जगह इकट्ठे हुए। हम तीनों शहजादे हैं और हमारी दास्ताने मुसीबत एक अजीब कहानी है। उसके बाद जुबैदा ने जाफर और खलीफा मसरूर से दरियाफ्त किया। जाफर ने बढ़कर कहा कि हम सौदागर हैं और अपना हाल शुरू ही में आपको सुना चुके हैं। जुबैदा ने गुलामों को हुक्म दिया कि उनकी मशकें खोल दो, लेकिन उनकी हिफाजत करते रहो कि ये कोई गुस्ताखी ना करें। सबसे पहले मजदूर ने अपना हाल बयान किया। ए मोहतरम खातून, मैं इसी शहर बगदाद का रहने वाला हूँ और मजदूरी करके अपना पेट पालता हूँ। आज सुबह आपकी हमशीरा ने बाजार से कुछ सामान खरीदा और मेरे सर पर रखवा कर यहाँ ले आई। बाकी हाल आपके सामने गुजर ही चुका है। जुबैदा ने यह सुनकर हुक्म दिया कि अच्छा, तो फौरन यहाँ से निकल जाओ। मजदूर हाथ बांधकर बोला कि तामीर अरशाद में उज़र नहीं, ताहम इतनी रियायत चाहता हूँ कि उन लोगों का हाल सुन लूँ। कलंदरों में से एक कलंदर आगे बढ़ा और अपना हाल यूं बयान करना शुरू किया। मैं एक बादशाह का लड़का हूँ। मेरे चचा भी एक इलाके के हाकिम थे। मुझे चचा के यहाँ जाने का बहुत कम इत्तफाक हुआ था, मगर एक मर्तबा मैं अपने वालिद से इजाज़त लेकर चचा के यहाँ गया। वहाँ मेरे चचाजाद भाई ने बहुत आवभगत की। वो मेरा ही हम उम्र था। चंद रोज़ में हम बेतकल्लुफ़ दोस्त बन गए। एक रोज़ मेरा भाई कहने लगा कि मुझे तुमसे एक ज़रूरी काम है। अगर तुम कसम खाओ कि किसी से जाहिर नहीं करोगे
تو میں تم سے کہوں گا کہ میں چونکہ اس سے کافی مانوس ہو چکا تھا اس لیے بے تکلف قسم کھائی۔ وہ کہنے لگا کہ اچھا تم یہیں ٹھہرو، میں ابھی آتا ہوں۔ تھوڑی دیر میں وہ ایک نوجوان حسین لڑکی کو ساتھ لیے ہوئے آیا اور مجھ سے کہنے لگا کہ اس کو فلاں باغ میں لے چلو، میں ابھی آتا ہوں۔ میں اس لڑکی کو لے کر باغ میں پہنچ گیا جہاں اس نے کہا تھا کہ کچھ دیر بعد وہ ایک ٹوکری میں کھانا اور سراہی میں پانی لے کر آ گیا۔ پھر اس نے ایک جگہ سے زمین کھودنی شروع کر دی۔ کچھ کھدائی کے بعد ایک دروازہ نمودار ہوا۔ میرا چچیرا بھائی اور وہ لڑکی اپنے سامان کے ساتھ اندر چلے گئے اور فوراً دروازہ بند کر لیا اور مجھ سے کہہ دیا کہ مٹی ڈال کر اوپر سے برابر کر دو۔ میں نے آوازیں بھی دیں لیکن انہوں نے کوئی جواب نہ دیا۔ میں اپنی قسم سے مجبور تھا۔ مٹی برابر کر کے گھر واپس چلا گیا لیکن طبیعت پریشان تھی۔ چچا باہر شکار کھیلنے گئے ہوئے تھے۔ میں نے ان کی واپسی کا انتظار نہیں کیا اور شکار گاہ میں ہی ان کو اطلاع کر کے خود اپنے وطن واپس چلا آیا۔ میں جب شہر کے قریب پہنچا تو معلوم ہوا کہ میرے والد کا انتقال ہو چکا ہے اور نمک حرام وزیر نے ملک پر قبضہ کر لیا ہے۔ جیسے ہی میں شہر میں داخل ہوا سپاہیوں نے مجھے گرفتار کر لیا اور نمک حرام وزیر کے پاس لے گئے۔ وزیر مجھ سے پہلے ہی بہت ناراض تھا کیونکہ ایک بار بچپن میں میرے ہاتھ سے اس کی آنکھ میں غلیل لگ گیا تھا جس سے اس کی ایک آنکھ ضائع ہو گئی تھی۔ اب اس کو انتقام کا موقع مل گیا۔ مجھے دیکھتے ہی وہ غصے میں بھر گیا اور میری آنکھ میں انگلی ڈال کر آنکھ باہر نکال لی۔ پھر ایک شخص کو حکم دیا کہ اس کو لے جا کر قتل کر دو۔ وہ شخص میرے باپ کا وفادار تھا۔ شہر سے باہر جا کر اس نے مجھے چھوڑ دیا اور کہہ دیا کہ آپ ادھر نہ آئیے گا ورنہ میری اور آپ کی زندگی کی خیر نہیں۔ میں وہاں سے بھاگ کر پھر چچا کے پاس آیا اور سب حال سنایا۔ چچا اپنے لڑکے کی گمشدگی سے پہلے ہی مغموم تھا۔ میری طبیعت دیکھ کر اور مغموم ہوا۔ اس وقت میں نے یہ مناسب سمجھا کہ انہیں ان کے بیٹے کا اصل قصہ سنا دوں تاکہ ان کو کچھ تسلی ہو۔ چنانچہ میں نے اپنی قسم توڑ دی اور سب واقعہ چچا سے بیان کر دیا۔ چچا اسی وقت باغ میں گئے اور زمین کھود کر اس تہہ خانے میں داخل ہوئے۔ وہاں جا کر کیا دیکھتے ہیں کہ میرا چچا زاد بھائی اور وہ لڑکی وہاں موجود ہیں۔ قریب جا کر دیکھا تو وہ دونوں مردہ تھے۔ میرے چچا نے غصے کے عالم میں کہا کہ اچھا ہوا دونوں مر گئے، دنیا میں بھی ان کو سزا مل گئی اور قیامت کے روز بھی دوزخ میں جلائے جائیں گے۔ میں نے حیرت سے چچا کی طرف دیکھا کہ ان کو غم سے زیادہ غصہ ہے تو وہ کہنے لگے یہ لڑکی بد نصیب ہے جس کے ساتھ یہ پڑا ہے۔ مجھ سے پوشیدہ اس نے یہ تہہ خانہ تعمیر کرایا تھا اور تمہیں دھوکہ دے کر اپنی اس لڑکی کے ساتھ یہاں چلا آیا۔ اس کے بعد ہم وہاں سے واپس چلے آئے۔ ابھی چند روز بھی آرام سے نہ رہنے پائے تھے کہ وہی نمک حرام وزیر فوج جمع کر کے میرے چچا کے ملک پر بھی چڑھایا۔ ہمارے پاس ساز و سامان بہت کم تھا، فوج بھی زیادہ نہ تھی، اس لیے شکست کھائی۔ میرے چچا بھی لڑائی میں کام آ گئے۔ فوراً مجھے مجبوراً وہاں سے نکلنا پڑا۔ اب دنیا میں کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ میں نے قلندرانہ وضع اختیار کر لی اور جگہ جگہ پھرنے لگا۔ چنانچہ آج میں بغداد میں پہنچا تھا اور ان دونوں قلندروں سے بھی آج ہی ملاقات ہوئی تھی۔ یہ قصہ سن کر زبیدہ نے اس کو چھوڑ دیا۔ وہ قلندر بھی ایک سمت کھڑا ہو گیا تاکہ باقی لوگوں کی داستان سن سکے۔ اب دوسرا قلندر اٹھا اور اس نے اپنا قصہ سنانا شروع کیا کہ میں ایک بادشاہ کا لڑکا ہوں۔ میرے والد نے میری تعلیم کے لیے لائق اتالیق مقرر کیے اور میں مدت تک ان سے ہر قسم کے علم و فنون سیکھتا رہا۔ قرب و جوار میں میری قابلیت کی شہرت ہو گئی اور سب بادشاہ مجھے عزت کی نگاہ سے دیکھتے رہے۔ ایک بار ہندوستان کے ایک راجہ نے مجھے اپنے یہاں مدعو کیا۔ میں کچھ آدمی ساتھ لے کر سفر پر روانہ ہو گیا۔ راستے میں قزاقوں کے گروہ نے ہمیں گھیر لیا۔ آپس میں بڑی زوردار جنگ ہوئی۔ گو ہم بہت بہادری سے لڑے اور جم کر مقابلہ کیا لیکن ہماری جمعیت بہت کم تھی اور قزاقوں کا گروہ بہت زیادہ تھا۔ میرے سب ملازم ایک ایک کر کے مارے گئے اور میں زخموں سے چور ہو کر گر پڑا۔ قزاقوں نے ہمارا سب مال و اسباب لوٹ لیا اور مردہ سمجھ کر مجھے چھوڑ گئے۔ جب مجھے ہوش آیا تو اپنے زخم باندھ کر بمشکل چلا۔ راستے میں کوئی آبادی نہ ملی۔ مجبوراً درختوں کے پتے اور جنگلی پھل کھا کر بسر اوقات کرتا رہا۔ اسی طرح گرتا پڑتا کئی روز کے بعد ایک شہر میں پہنچا۔ میں بازار سے گزر رہا تھا کہ ایک درزی نے میری خستہ حالی دیکھ کر مجھے اپنے پاس بلایا اور سب حال سنا اور کہنے لگا کہ تم میرے ساتھ رہو لیکن کسی سے
اصلیت ظاہر نہ کرنا، کیونکہ یہاں کا بادشاہ تمہارے والد کا دشمن ہے، کہیں تمہیں قید نہ کر لیا جائے۔ میں درزی کے گھر رہنے لگا۔ جب زخم اچھے ہو گئے تو میں نے سوچا کہ خود محنت کر کے گزر اوقات کرنی چاہیے، دوسرے پر اپنا بوجھ ڈالنا مناسب نہیں۔ چنانچہ میں جنگل میں جاتا اور لکڑیاں کاٹ کر لاتا اور ان کو بازار میں فروخت کر دیتا۔ ایک روز میں لکڑیاں کاٹ رہا تھا کہ ایک بہت پرانے درخت کے نیچے مجھے لوہے کا کنڈا نظر آیا۔ میں سمجھا کہ ممکن ہے کوئی دفینہ ہو، چنانچہ میں نے وہاں کی مٹی ہٹائی تو ایک دروازہ نظر آیا۔ میں جھجک کر اس کے اندر چلا گیا۔ رسی اور کلہاڑی میرے ہاتھ میں تھی۔ تھوڑی دور آگے بڑھا تو عالیشان محل نظر آیا۔ اس کے دروازے میں ایک خوبصورت عورت کھڑی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر پوچھنے لگی کہ تو کون ہے اور یہاں کس طرح آیا؟ میں نے اس کو سب قصہ سنایا۔ وہ کہنے لگی کہ خدا کا شکر ہے، آج مدت کے بعد میں نے انسان کی شکل دیکھی ہے۔ پھر اپنا حال سنانے لگی کہ ایک جن مجھے گھر سے اٹھا لایا ہے اور یہاں لا رکھا ہے۔ 9 روز تو وہ کہیں باہر رہتا ہے اور 10ویں روز میرے پاس آتا ہے، صرف ایک دن رہ کر چلا جاتا ہے۔ تم میرے پاس رہو، تنہائی میں بڑی پریشان ہوں۔ ہر 10ویں روز تم باہر جایا کرنا اور 9 روز میرے پاس آرام سے رہا کرنا، یہاں کسی چیز کی کمی نہیں۔ اس کے بعد اس نے مجھے عمدہ لباس دیا۔ میں نے غسل وغیرہ سے فراغت پا کر کپڑے پہنے اور عمدہ قسم کے پھل اور کھانے کھائے۔ غرض اسی طرح رہتے ہوئے مجھے 4 روز گزر گئے۔ 5ویں روز حسینہ کے سرہانے مجھے ایک آئینہ نظر آیا۔ میں نے دریافت کیا کہ یہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگی، یہ طلسم ہے۔ جب مجھے جن کو بلانا ہوتا ہے تو میں اسے ہاتھ لگا دیتی ہوں اور جن آ جایا کرتا ہے۔ میں نے اپنے دل میں خیال کیا کہ اگر آئینے کو توڑ دیا جائے تو وہ یقیناً مر جائے گا، یا اس کو ایسا صدمہ ضرور پہنچے گا کہ وہ اس عورت پر قابو نہ رکھ سکے گا اور ہم دونوں یہاں سے آزاد ہو جائیں گے۔ میں نے موقع پا کر اس طلسم کو توڑ دیا۔ عورت بولی، بہت برا ہوا، اب فوراً یہاں سے نکل جاؤ، جن آتا ہی ہوگا، وہ دونوں کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ میں وہاں سے بھاگا، لیکن جلدی میں اپنی رسی اور کلہاڑی وہیں بھول گیا۔ اتنے میں جن آ گیا اور اس عورت سے پوچھنے لگا کہ کیا معاملہ ہے؟ وہ بولی، کچھ نہیں، نشے کی حالت میں یہ طلسم میرے ہاتھ سے ٹوٹ گیا ہے۔ جن نے رسی اور کلہاڑی دیکھ کر غصے میں بھر کر پوچھا کہ یہ کہاں سے آئی ہے؟ وہ عورت کہنے لگی، مجھے معلوم نہیں۔ جن نے کہا، تو جھوٹ بولتی ہے، یقیناً یہاں کوئی آدمزاد آیا ہے، اور اس کو مارنے لگا۔ میں دروازے کے پاس چھپا ہوا سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ اب مجھ سے صبر نہ ہو سکا۔ میں بھاگ کر اسی درزی کے مکان میں چھپ گیا۔ مجھے آئے ہوئے زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ درزی اندر آیا اور کہنے لگا کہ تمہیں ایک بوڑھا بلاتا ہے اور تمہاری کلہاڑی جو تم جنگل میں بھول آئے تھے لایا ہے۔ یہ سن کر میں ڈرا، لیکن اتنی دیر میں وہ بوڑھا خود ہی اندر چلا آیا اور میرا ہاتھ پکڑ کر آسمان کی طرف اڑ گیا۔ پھر اسی مکان میں لایا جہاں میں اور وہ عورت 4 دن تک رہے تھے۔ اس کے بعد عورت کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگا، یہ ہے تمہارا سچا چاہنے والا؟ وہ بولی کہ میں اس کو جانتی بھی نہیں ہوں کہ یہ کون ہے۔ جن نے کہا کہ اگر تو سچی ہے تو میرے سامنے اسے اپنے ہاتھ سے قتل کر۔ عورت بولی کہ اول تو مجھ میں اٹھنے کی تاب ہی نہیں، اور اگر اٹھوں بھی تو ایک بے گناہ کو کیوں قتل کروں؟ پھر جن مجھ سے کہنے لگا کہ اچھا تم اس کو قتل کرو تاکہ مجھے یقین آ جائے کہ تمہارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ آپ ہی غور کیجئے کہ ایک بے گناہ عورت کو قتل کر کے میں اپنی عاقبت کیوں خراب کروں؟ جن غصے کی حالت میں تھا۔ اس نے تلوار اٹھا کر پہلے تو اس عورت کے ہاتھ کاٹے اور پھر گردن اڑا دی، اور پھر مجھ سے کہنے لگا، کیونکہ تمہارا جرم مشتبہ ہے اس لیے قتل تو نہیں کرتا، لیکن تمہیں بندر بنائے دیتا ہوں تاکہ احتیاط کرو۔ میں بہت چیخا، رویا، پیٹا، مگر اس نے ایک نہ سنی اور مجھے بندر بنا کر نکال دیا۔ میں 1 مہینے تک ادھر ادھر پھرتا رہا۔ آخر ایک دن کنارے دریا کے پاس پہنچ گیا جہاں سے جہاز کسی سمت سفر کرنے کو تیار تھا۔ میں بھاگ کر جہاز میں سوار ہو گیا۔ اہل جہاز مجھے مارنے دوڑے۔ میں پریشانی کی حالت میں جگہ جگہ سر چھپاتا پھرتا تھا۔ شور و غل سن کر کپتان آ گیا۔ میں اس کے قدموں میں لپٹ گیا۔ اس کو میری حالت پر رحم آیا اور مجھ کو اپنے پاس رکھ لیا۔ جہاز کچھ دن سفر کرتا رہا۔ اسی دوران میں نے کسی کو پریشان نہیں کیا، بلکہ جہاز کے کپتان کی خدمت کرتا رہا۔
آخر جہاز کسی بندرگاہ پر پہنچا اور وہیں لنگر ڈال دیے۔ ابھی لوگ جہاز سے اترنے نہیں پائے تھے کہ کچھ آدمی وہاں کے بادشاہ کی طرف سے جہاز پر آئے اور کہنے لگے کہ ہمارے ملک کا وزیر مر گیا ہے اور بادشاہ نے حکم دیا ہے کہ میں اپنا وزیر اس شخص کو مقرر کروں گا جو پہلے وزیر اعظم کی طرح خوش نویس ہوگا۔ اس لیے آپ میں اگر کوئی صاحب اچھا لکھنا جانتے ہیں تو ہمارے ساتھ چلیں اور بادشاہ سے ملیں۔ یہ کہہ کر ان لوگوں نے کچھ کاغذ اور قلم دوات نکالی تاکہ اگر کوئی شخص چلنے کو تیار ہو تو پہلے اس کا ابتدائی رسم الخط دیکھ لیا جائے۔ میں یہ کاروائی دیکھ رہا تھا۔ میں نے اوچک کر ان کے ہاتھ سے کاغذ لے لیا اور ایک طرف کھڑے ہو کر دیکھنے لگا۔ وہ سمجھے کہ اب یہ کاغذ پھاڑ دے گا، اس لیے مجھے مارنے دوڑے، لیکن کپتان جو میرے خسائل سے واقف ہو گیا تھا کہنے لگا صبر کرو اور دیکھو کہ یہ کیا کرتا ہے۔ میں نے قلم دوات لی اور بیٹھ کر اطمینان سے اس کاغذ پر چند شعر لکھے۔ سب لوگ میری حرکتوں پر حیران تھے۔ میں نے وہ کاغذ بادشاہ کے کارندوں کو دے دیا۔ وہ میری خوشخطی دیکھ کر انگشت بدنداں رہ گئے اور مجھے لے کر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کل ماجرا بیان کیا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا اور مجھے اپنے پاس رکھ لیا۔ میں نے بادشاہ کی شان میں کچھ قصیدے لکھے اور پیش کیے۔ دربار کے سب آداب و تعظیمات میں اسی طرح بجا لاتا تھا جیسے درباری لوگ ادا کرتے تھے۔ بادشاہ اور سب لوگ میری حرکتوں سے متعجب تھے۔ ایک روز بادشاہ مجھے اپنے ساتھ زنان خانہ میں لے گیا تاکہ خواتین کو بھی میرے کمالات دکھائیں۔ جس وقت میں اندر گیا تو شہزادی نے فوراً پردہ کر لیا اور بادشاہ سے کہنے لگی آپ نامحرم کو گھر کیوں لا رہے ہیں؟ بادشاہ نے تعجب سے پوچھا کہ یہاں کون غیر ہے؟ شہزادی کہنے لگی کہ یہ بندر جو آپ کے ساتھ آ رہا ہے حیوان نہیں بلکہ انسان ہے اور کسی نے جادو کر کے بندر کی شکل بنا دی ہے۔ بادشاہ نے کہا کیا تم اس کو اصلی حالت میں لا سکتی ہو؟ شہزادی کہنے لگی کہ جی ہاں۔ بادشاہ بولا پھر کوشش کرو۔ شہزادی نے اسی وقت ایک حصار بنایا اور اس میں بیٹھ کر کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر میں ایک غبار سا چھا گیا اور اس کے بعد وہی جن سامنے آ کھڑا ہوا جس نے مجھے بندر بنایا تھا۔ شہزادی نے کہا جن سے کہ ملعون تم نے وہ قسم توڑ دی جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی کھائی تھی اور پھر شرارت شروع کر دی۔ وہ جن کچھ نہ بولا اور شیر کی شکل بن کر شہزادی پر حملہ آور ہوا، لیکن شہزادی پہلے ہی تیار تھی۔ اس نے فوراً تلوار سے اس کی گردن الگ کر دی۔ اس کے بعد وہ بچھو کی شکل میں سامنے آیا۔ شہزادی سانپ بن کر لڑنے لگی۔ بچھو عقاب بن کر اڑنے لگا تو شہزادی عقاب بن کر پیچھے چلی۔ دونوں نظروں سے پوشیدہ ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد زمین شک ہوئی اور اس میں دو بلیاں لڑتی ہوئی نکلی۔ یکایک ایک بلی بھیڑیا بن کر دوسری پر جھپٹی۔ وہ بلی ایک چھوٹا سا کیڑا بن کر قریب پڑے ہوئے انار میں گھس گئی۔ وہ انار اوپر اٹھنا شروع ہو گیا۔ بھیڑیے نے پنجے مارے، انار زمین پر گر پڑا اور ٹوٹ کر دانے بکھر گئے۔ بھیڑیا مرغ بن کر سب کو کھا گیا۔ صرف ایک دانہ حوض میں گر گیا اور مچھلی بن کر تیرنے لگا۔ مرغ بھی ناکو بن حوض میں کود پڑا۔ پھر معلوم نہیں کیا ہوا، صرف اتنا ہی نظر آیا کہ تمام حوض کا پانی متلاطم ہے۔ کچھ دیر میں تلاطم بند ہو گیا اور سامنے دو شعلے بھڑکتے ہوئے۔ غور سے دیکھا تو معلوم ہوا جن اور شہزادی شعلہ جوالا کی صورت میں ایک دوسرے کے ساتھ برسرے پیکار ہیں۔ ہمارے قریب آ کر آگ اتنی برسی کہ تمام مکان میں آگ لگ جانے کا اندیشہ ہو گیا، لیکن شہزادی ان شعلوں کو برابر ٹھنڈا کرتی رہی۔ پھر ایک چنگاری میری آنکھ میں گر گئی اور آگ بجھ گئی۔ بادشاہ اور دوسرے لوگوں پر بھی شعلے گرے۔ ہم اس مصیبت سے پریشان تھے کہ شہزادی اپنی اصل صورت میں ظاہر ہوئی اور کہنے لگی کہ جن کو تو میں نے جلا دیا ہے، جلدی سے تھوڑا پانی لاؤ تاکہ اس بندر کو اس کی اصل صورت میں لے آؤں، کیونکہ میرا بھی کام تمام ہو چکا ہے اور چند منٹ کی مہمان ہوں۔ پانی حاضر کیا گیا۔ شہزادی نے اس پر دم کر کے میرے اوپر چھڑکا تو میں فوراً اپنی اصلی حالت میں آ گیا۔ پھر شہزادی نے ایک چیخ ماری اور جل کر راکھ کا ڈھیر ہو گئی۔ یہ حالت دیکھ کر مجھے بہت صدمہ ہوا کہ وہ غریب صرف میری وجہ سے اپنی زندگی کھو بیٹھی ہے۔ بادشاہ کو بھی بے حد صدمہ ہوا۔ وہ مجھ سے کہنے لگا کہ یہ مصیبت صرف تمہاری وجہ سے ہی نازل ہوئی ہے، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ، ورنہ جب میں تمہیں دیکھوں گا تو جوان بیٹی کا غم تازہ ہو جائے گا۔ چنانچہ میں اسی وقت روتا ہوا وہاں سے چل دیا اور قلندر بن کر آج ہی بغداد میں آیا ہوں۔
اب زبیدہ نے اس کا قصہ سن کر کہا, تمہارا قصور معاف کرتی ہوں اور تمہیں اجازت ہے کہ یہاں سے چلے جاؤ. لیکن اس نے بھی باقی لوگوں کا حال سننے کی اجازت چاہی اور ایک طرف کھڑا ہو گیا. اب تیسرا قلندر اٹھا اور اپنی داستان شروع کی. میں بھی ایک شہزادہ ہوں. مجھے سیر و سیاحت اور سمندر کے سفر کا بہت شوق تھا اور میں اکثر تفریح کے لیے جہاز پر سفر کیا کرتا تھا. ایک مرتبہ جہاز میں بیٹھ کر ایک جزیرہ دیکھنے جا رہا تھا کہ سمندری طوفان نے ہمیں گھیر لیا اور جہاز کپتان کے بس سے باہر ہو گیا اور ہم موجوں کے رحم و کرم پر تھے کہ موجیں جہاں چاہیں لے جائیں. 10-12 روز سمندر میں بھٹکتے رہے لیکن کہیں کنارہ نظر نہ آیا. کپتان ستول پر چڑھ گیا اور چاروں طرف دیکھنے لگا. تھوڑی دیر کے بعد وہ گھبرایا ہوا نیچے اترا اور کہنے لگا کہ اب بچنے کی کوئی امید نہیں ہے. میں نے پوچھا, کیوں, کیا ہوا؟ کپتان بولا کہ ہم بھٹک کر مقناطیسی پہاڑ کے قریب آ گئے ہیں اور کچھ دیر میں جہاز اس سے جا ٹکرائے گا. جتنا لوہا جہاز میں استعمال ہوا ہے سب ٹوٹ کر پہاڑ سے چمٹ جائے گا اور تختے الگ ہو جائیں گے. یہ سن کر سب زاروں کی طرح رونے لگے. اتنے میں جہاز پہاڑ کے اور قریب آ گیا اور پھر دفتن تیزی سے چلا اور پہاڑ سے ٹکرا کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. مجھے نہیں معلوم کہ میرے ساتھیوں میں سے کون بچا. سب غرق ہو گئے. میں ایک ٹوٹے ہوئے تختے پر بہتا رہا یہاں تک کہ ایک دوسرے پہاڑ کے کنارے جا لگا. میں نے خدا کا شکر ادا کیا اور تختہ چھوڑ کر پہاڑ پر چڑھ گیا اور اوپر جا کر دیکھا کہ پیتل کا ایک گنبد ہے اور اس کی چوٹی پر پیتل کا بنا ہوا ایک گھوڑا سوار ہے. میں دیر تک متعجب نظروں سے اسے گھورتا رہا. اسی اثنا میں رات ہو گئی. میں ایک محفوظ جگہ دیکھ کر وہیں سو گیا. رات کو خواب میں ایک بزرگ کو دیکھا. وہ مجھ سے فرما رہے تھے کہ صبح اٹھ کر اسی جگہ کو کھودو جہاں تم سو رہے ہو. اندر سے تمہیں ایک پیتل کی کمان اور شیشے کا تیر ملے گا. اس کو لے کر ایک تیر گنبد والے سوار کو مارو. سوار گر جائے گا اور گھوڑا تمہارے پاس آ جائے گا. پھر کمان اسی جگہ دفن کر دینا. اس عرصے میں سمندر کے اندر طوفان آئے گا. تم گھوڑے پر بیٹھ کر نیچے چلے جانا اور سمندر میں ایک کشتی تلاش کرنا. وہ تمہیں ضرور ملے گی. تم اس میں بیٹھ جانا لیکن یہ خیال رہے کہ اس میں بیٹھنے کے بعد خدا کا نام نہ لینا ورنہ کشتی ٹوٹ جائے گی, کیونکہ یہ سب سحر اور سفلی کا کارنامہ ہے جیسے مجھے خواب میں بتایا گیا تھا. چنانچہ میں گھوڑے کی مدد سے کشتی میں سوار ہو گیا. وہ کشتی ایک پیتل کا ملاح چلا رہا تھا. کشتی 8 روز برابر چلتی رہی. اس کے بعد کنارہ آ گیا. خشکی کو دیکھ کر مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ بزرگ کی بتائی ہوئی احتیاط بھول گیا اور میرے بے اختیار میرے منہ پر خدا کا شکر نکل گیا. ادھر خدا کا نام میری زبان پر آیا, ادھر کشتی ریزہ ریزہ ہو گئی. میں پانی کی موجوں میں ڈوبتا ابھرتا رہا. جب میرے ہوش و حواس درست ہوئے تو میں پانی میں تھا. اٹھ کر کنارے پر آیا اور خداوند کریم کا شکر ادا کیا. ادھر ادھر گھوم پھر کر کچھ جنگلی پھل کھائے. پھر دور تک آبادی کی تلاش میں پھرا لیکن کہیں انسان کا نام و نشان تک نظر نہ آیا. پھر میں کنارے کی طرف آیا تو سامنے سے ایک جہاز آتا ہوا نظر آیا. میں بہت خوش ہوا لیکن پھر خیال آیا کہ معلوم نہیں کہ آنے والے دوست ہیں یا دشمن. احتیاط ضرور کرنی چاہیے. میں ایک درخت پر چڑھ گیا. اتنی دیر میں جہاز قریب آ گیا. ان میں سے کچھ آدمی اتر کر خشکی پر آئے اور ایک جگہ سے مٹی ہٹائی. وہاں ایک تہ خانہ تھا. اس کو کھولا اور اس میں سے بے شمار کھانے پینے کی چیزیں رکھیں. اس کے بعد ایک نہایت خوبصورت 15 سال کے لڑکے کو اس کے اندر لے گئے. تھوڑی دیر کے بعد واپس آ گئے لیکن لڑکا نہیں لوٹا. مجھے تعجب ہوا کہ اس کارروائی کا کیا مطلب ہے. ان لوگوں نے پھر تہ خانہ بند کر دیا اور جہاز کی طرف چلے گئے. میں نے سوچا کہ مجھے اس غریب لڑکے کی مدد کرنی چاہیے. خدا جانے کیوں یہ لوگ اس کو زندہ درگور کر گئے. چنانچہ جب وہ جہاز پر سوار ہو کر چلے گئے تو میں درخت سے اترا اور تہ خانہ کھول کر اندر چلا گیا تو دیکھا بڑی پرتکلف جگہ ہے اور ایک مسند پر وہی لڑکا بیٹھا ہے. میں نے اس کو سلام کیا اور مجھے دیکھ کر لڑکا ڈر گیا. میں نے اس کو تسلی دی اور بتایا کہ میں بھی ایک مصیبت زدہ انسان ہوں. میرا جہاز تباہ ہو گیا تھا. میں ایک تختے کے سہارے بہتا ہوا یہاں آ لگا. لیکن یہ بتاؤ کہ تم کون ہو اور یہاں کس طرح آئے؟ لڑکے نے کہا کہ میری پیدائش کے وقت نجومیوں نے بتایا تھا کہ اس لڑکے کے 14ویں سال خطرہ ہے اور کسی اجنبی ابن کسب کے ہاتھ سے مارا جائے گا.
اس لیے میرے والد نے اس غیر آباد علاقے میں ایک تہہ خانہ بنوایا اور مجھے یہاں چھوڑ گئے۔ 40 روز گزرنے کے بعد مجھے کوئی اندیشہ نہیں، چنانچہ میرے والد آج سے 40ویں روز بعد آ کر مجھے واپس لے جائیں گے۔ میں اس لڑکے کے منہ سے اپنا نام سن کر حیران رہ گیا کہ الہی کیسی مصیبت پڑے گی کہ میں اس لڑکے کو قتل کر دوں۔ چنانچہ 40 روز گزر گئے اور ہم بڑی محبت سے رہتے رہے۔ ٹھیک 40ویں روز جبکہ اس کے والد آنے والے تھے، میں نے اس کو غسل کروایا، لباس تبدیل کرایا اور کھانے کے لیے کچھ پھل رکھے۔ سرہانے کے قریب الماری میں چاقو پڑا ہوا تھا۔ میں نے بڑھ کر اس کو اٹھایا اور جب بیٹھنے لگا تو میرا پیر پھسل گیا اور میں لڑکے کے اوپر گرا اور چاقو لڑکے کے سینے میں اتر گیا اور لڑکا وہیں ختم ہو گیا۔ اس واقعے کا مجھے اتنا دکھ ہوا کہ میں رو پڑا، لیکن کیا کر سکتا تھا؟ تقدیر الہی تھی جو پوری ہو کر رہی۔ میں تہہ خانے سے نکلا اور آنے والے لوگوں کے خوف سے درخت پر چڑھ گیا۔ کچھ دیر بعد وہ لوگ آئے اور تہہ خانہ کھلا دیکھ کر گھبرائے ہوئے اندر گئے۔ پھر تھوڑی دیر بعد لڑکے کی نعش لیے ہوئے روتے پیٹتے باہر آئے۔ لڑکے کی نعش کو اپنے ساتھ لیے جہاز پر سوار ہو گئے۔ ان لوگوں کے جانے کے بعد میں نیچے اتر آیا۔ رات اس تہہ خانے میں بسر کی۔ صبح کو خدا کے بھروسے پر ایک سمت روانہ ہو گیا اور 1 مہینہ مسلسل اس لک و دک جنگل میں چلتا رہا، لیکن مجھے کہیں آبادی نظر نہ آئی۔ میں بہت پریشان تھا، لیکن کیا کرتا، برابر آگے بڑھتا رہا۔ ایک روز دور سے مجھے ایک قلعہ نظر آیا۔ میری خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ جب قریب پہنچا تو قلعے کا دروازہ کھلا اور اس میں سے 10 نوجوان اور ایک بوڑھا شخص نکلا، لیکن سب یک چشم تھے۔ جب وہ سب میرے قریب آئے تو میں نے سلام کیا۔ انہوں نے سلام کا جواب دیا، پھر میرا حال پوچھا کہ کہاں سے آئے ہو۔ میں نے اپنی کل داستان مصیبت سنائی۔ وہ کچھ دیر ادھر ادھر گھومتے رہے، اس کے بعد قلعے کی طرف چلے اور مجھے بھی اپنے ساتھ لے گئے۔ اندر سے قلعہ کافی وسیع اور خوب آراستہ تھا۔ ایک طرف بہت بڑا ہال کمرہ تھا۔ وہ سب اس کمرے میں بیٹھ گئے، میں بھی ان کے ساتھ تھا۔ بوڑھا بیچ میں بیٹھ گیا اور وہ جوان اس کے گرد حلقہ بنا کر کچھ دیر کھڑے رہے، پھر وہ بھی بیٹھ گئے اور مجھ سے کہنے لگے کہ جو کچھ یہاں دیکھو اس کے متعلق کوئی سوال نہ کرنا۔ میں نے اقرار کر لیا اور ایک طرف ہٹ کر بیٹھ گیا۔ پھر ہم سب نے بیٹھ کر کھانا کھایا اور باتیں کرتے رہے، یہاں تک کہ آدھی رات گزر گئی۔ اس وقت بوڑھا آدمی اٹھ کر باہر چلا گیا اور تھوڑی دیر میں 2 تشت لے کر آیا اور 2 جوانوں کے سامنے رکھ دیے۔ پھر اسی طرح ایک اور تشت لایا اور سب کے آگے وہ تشت رکھ دیا۔ ان جوانوں نے سرپوش اٹھائے تو میں نے دیکھا کہ ان میں سیاہی ہے۔ ہر جوان نے ان میں سے کچھ سیاہی لی اور اپنے چہرے پر مل لی۔ جب سب سیاہی مل چکے تو ماتم شروع کر دیا۔ کچھ دیر تک ماتم کرتے رہے، پھر ایک شخص پانی لایا اور سب نے منہ ہاتھ دھوئے اور اپنے اپنے کمرے میں سونے چلے گئے۔ مجھے بھی ایک کمرہ سونے کے لیے دیا گیا، لیکن میں اس واقعے کو دیکھ کر چونکا اور بہت پریشان اور حیران تھا، اس لیے رات بھر نیند نہ آئی۔ اگلی رات بھی اسی فکر میں رہا کہ آخر اس کارروائی کا کیا مطلب ہے۔ رات کو ان لوگوں نے پھر وہی حرکتیں کی۔ میرا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا اور میں نے ان سے سوال کر ہی دیا کہ آپ لوگوں کے ایسے کرنے کا کیا سبب ہے۔ ان میں سے ایک نوجوان بولا، تمہاری ہی بہتری کے لیے اصل حالات ظاہر نہیں کرتے، اگر تم سنو گے تو اپنی داہنی آنکھ سے ہاتھ دھونے پڑیں گے۔ میں نے کہا، خواہ کچھ ہو لیکن میں صحیح حالات معلوم کر کے رہوں گا۔ تو نوجوان کہنے لگا، اچھا صبح کو ہم انتظام کریں گے، تم خود اپنی آنکھ سے دیکھ لینا، یہ کہنے کی بات نہیں ہے۔ صبح کو ان لوگوں نے مجھے پھر سمجھایا کہ اس چکر میں نہ پڑو، لیکن میں نہیں مانا۔ مجبوراً ان میں سے ایک شخص بھیڑ لایا، پھر اس کو ذبح کر کے گوشت الگ کر دیا اور کھال مجھے دے دی کہ اس میں لپٹ جاؤ، ہم اس کو اوپر سے سی دیں گے اور باہر رکھ دیں گے۔ تھوڑی دیر بعد پھر ادھر سے پرندہ گزرے گا، وہ تمہیں اپنا شکار سمجھ کر اٹھا لے گا اور اڑ جائے گا، ایک پہاڑ پر اترے گا۔ اس وقت اس سے پہلے کہ وہ تمہیں نقصان پہنچائے، اس چھری سے جو ہم تمہیں دیں گے کھال کاٹ کر باہر نکل آنا اور شور مچانا۔ وہ ڈر کر اڑ جائے گا اور تم تھوڑی دور آگے جانا، وہاں ایک قلعہ نظر آئے گا، اس کے اندر چلے جانا، پھر ہمارا راز تمہیں معلوم ہو جائے گا۔ میں اس کے لیے تیار ہو گیا، چنانچہ ان لوگوں نے چھری دے کر کھال میں سی دیا اور قلعے کے باہر میدان میں ڈال دیا۔ تھوڑی دیر بعد پرندہ آیا اور مجھے اٹھا کر لے چلا، خدا جانے وہ کتنی دیر اڑا۔ بہرحال جب وہ ایک جگہ اترا تو میں فوراً کھال چیر کر باہر آ گیا اور شور مچانے لگا۔
پرندہ ڈر کر اڑ گیا۔ وہاں سے میں سامنے کی جانب چلا تو سامنے قلعہ نظر آیا۔ میں بے کھٹکے قلعے کے اندر چلا گیا۔ قلعہ اندر سے اتنا حسین اور عمدہ تھا کہ میں نے آج تک ایسی عمارت نہیں دیکھی تھی۔ سجاوٹ کا یہ عالم تھا کہ یوں معلوم ہوتا تھا کہ گویا ہفت اقلیم کا زر و جواہر اس کی صناعی میں خرچ کیا گیا ہے۔ میں نے چاروں طرف دیکھا لیکن مجھے کوئی شخص نظر نہ آیا۔ تھوڑی دور اور آگے بڑھا تو شاندار بارہ نظر آئی۔ اس میں 40 عورتیں بیٹھی تھی جن کا نظیر شاید چشم عالم نے نہ دیکھا ہو۔ مجھے دیکھ کر وہ کھڑی ہو گئیں اور بہت اعزاز و اکرام سے مجھے لے جا کر بٹھایا اور خود میرے سامنے دست بستہ کھڑی رہیں۔ میں یہ عالم دیکھ دیکھ کر حیران ہو رہا تھا۔ اس کے بعد وہ سب میرے قریب آ کر بیٹھ گئیں اور میرے حالات دریافت کرتی رہیں اور باتوں باتوں میں رات ہو گئی۔ شام کا دسترخوان بچھا۔ دسترخوان پر بے شمار نعمتیں موجود تھیں۔ میں نے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ پھر ناچ گانا ہوتا رہا۔ آدھی رات کے قریب وہ کہنے لگیں کہ اب آرام کیجیے اور ہم میں سے جس کو پسند کیجیے۔ میں کس کو منتخب کروں؟ ایک سے ایک حسین عورت تھی۔ مجھے خاموش دیکھ کر ان میں سے ایک آگے بڑھی اور کہنے لگی، ہمیں حسد نہیں ہے، کسی کو بھی اپنے ساتھ لے جائیے کیونکہ کل دوسری کی باری ہوگی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ میرے ساتھ روانہ ہو گئی اور باقی دوسرے کمروں میں چلی گئیں۔ صبح کو میں بیدار ہوا تو وہ سب عورتیں میرے پاس سلام کرنے آئیں۔ میں ان معاملات کو دیکھ کر بڑا حیران ہوا کہ آخر یہ کیا اسرار ہے۔ بہرحال دوسرا دن بھی عیش و عشرت میں بسر ہوا۔ شب کو حسب معمول ایک دوسری عورت میرے پاس ہوتی۔ یوں ہی زندگی گزرتی رہی۔ میں دنیا و ما فیہا کو بھول گیا یہاں تک کہ 1 سال گزر گیا۔ دوسرے سال کا پہلا دن تھا۔ میں صبح بیدار ہوا تو باہر سے شور اور رونے کی آوازیں آتی ہوئی معلوم ہوئی۔ میں باہر آیا تو وہ سب عورتیں رو رہی تھیں۔ میں نے سبب دریافت کیا تو کہنے لگی کہ اب ہم آپ سے رخصت ہو رہی ہیں۔ میں نے پوچھا کیوں؟ وہ بولی کہ ہم سب مختلف شہروں کی شہزادیاں ہیں۔ تفریح طبع کے لیے 1 سال اس مکان میں ہمارا قیام رہتا ہے اور دوسرے سال کے پہلے دن ہم یہاں سے 40 روز کے لیے باہر رہیں گے اور اس کے بعد پھر 1 سال کے قیام کے لیے لوٹ آئیں گے۔ اب تک یہاں سے بہت سے لوگ آئے اور سال بھر رہے، لیکن ہماری جانے کے بعد ہماری ہدایات کے خلاف کیا اور نقصان اٹھایا۔ خدا جانے وہ زندہ ہیں یا مر گئے، ان کے متعلق کچھ معلوم نہیں۔ اب آپ ہم سے یہاں کی کنجیاں لیجئے اور آرام و بے فکری کی زندگی گزاریے۔ سارے قلعے میں گھومیے پھریے، لیکن اس کمرے کو نہ کھولیے ورنہ نتیجے کے آپ ذمہ دار ہوں گے۔ یہ کہہ کر کنجیاں میرے سپرد کیں اور خود چلی گئیں۔ 39 دن تک میں نے ان کی ہدایات پر عمل کیا، لیکن ہونے والی بات ہو کر رہتی ہے۔ 40ویں روز مجھ سے نہ رہا گیا اور میں نے وہ کمرہ کھولا جس سے ممانعت تھی۔ دروازہ کھلتے ہی خوشبو کی لپٹوں سے دماغ معطر ہو گیا۔ اندر جا کر دیکھا بہترین زر و جواہر سے کمرہ بھرا ہوا تھا اور ہر چیز نادر و نایاب ہے کہ بہت کم کسی کی نظر سے گزری ہوگی۔ سامنے ایک مشکی گھوڑا کھڑا ہے، زین و ساز سے کسا ہوا۔ میں گھوڑے کی پیٹھ پر سوار ہوا، لیکن یہ سواری نئی قسم کی تھی۔ گھوڑا مجھے لے کر آسمان پر اڑنے لگا۔ تموج ہوا سے بے ہوش ہو گیا۔ تھوڑی یا بہت دیر میں، جس کا مجھے کوئی اندازہ نہیں، گھوڑا ایک میدان میں اترا اور مجھے اپنی پیٹھ سے اتار کر اوجھل ہو گیا۔ میں وہاں سے اٹھ کر آگے بڑھا اور دیکھا سامنے کچھ آدمی بیٹھے ہیں۔ میں ان کے قریب گیا کہ ان کا حال معلوم کروں، لیکن ان لوگوں نے مجھے جھڑک دیا اور کوئی گفتگو نہیں کی۔ میں وہاں سے آگے بڑھ گیا اور قلندرانہ وضع اختیار کر لی اور پھرتا پھراتا ادھر آ نکلا۔ یہاں ان دونوں قلندروں سے ملاقات ہو گئی۔ زبیدہ نے یہ سن کر اس کو بھی جانے کی اجازت دے دی۔ پھر خلیفہ ہارون و جعفر اور مسرور کی طرف متوجہ ہو کر بولی کہ تم بھی اپنا قصہ بیان کرو۔ جعفر نے کہا کہ ہمارے حالات صرف وہی ہیں جو ہم نے مکان میں داخلے سے قبل بیان کیے تھے۔ زبیدہ نے زنگی غلاموں کو حکم دیا کہ سب کو باہر نکال دو۔ چنانچہ یہ سب لوگ باہر آ گئے۔ خلیفہ کے اشارے پر جعفر ان قلندروں کو اپنے ساتھ لے گیا۔ صبح کو جب خلیفہ ہارون رشید کا دربار آراستہ ہوا تو بادشاہ نے حکم دیا کہ فلاں محلے سے زبیدہ، صافی اور امینہ ماں اپنی کتیوں کے لائی جائیں۔ حکم کی تعمیل کی گئی۔ زبیدہ کی نظر خلیفہ اور جعفر پر پڑی تو ان کو پہچان کر کانپ گئی کہ وہ رات والے سوداگر ہیں۔ دیکھیے شب والی گستاخی کا کیا انجام ہو۔ خلیفہ ہارون رشید نے زبیدہ کو اپنے حالات بیان کرنے کا حکم دیا۔ زبیدہ کانپتی اور ڈرتی ہوئی آگے بڑھی اور اس طرح حالات زندگی
بیان کرنے شروع کر دیے۔ یا امیر المومنین، یہ دونوں کتیاں میری سگی بہنیں ہیں، ان میں سب سے بڑی بہن میں ہوں۔ صافی اور امینہ میری سوتیلی بہنیں ہیں۔ والد کے انتقال کے بعد ورثے میں ہمیں کافی جائیداد ملی تھی۔ میری حقیقی بہنوں نے اپنی منشا کے مطابق اپنے نکاح کر لیے اور شوہروں کے ہمراہ چلی گئیں، لیکن ان کا انتخاب غلط ثابت ہوا۔ تھوڑی ہی مدت میں ان کا روپیہ پیسہ ختم ہو گیا اور ان کے خاوندوں نے ان کو گھر سے نکال دیا۔ یہ تباہ و برباد ہو کر میرے پاس آئیں۔ میں نے ان کو سر آنکھوں پر لیا اور جتنی دلجوئی کر سکتی تھی وہ بھی کی۔ ابھی 1 سال بھی پورا نہیں گزرا تھا کہ ان دونوں نے پھر شادی کا اظہار کیا۔ میں نے کہا کہ پہلے نکاح کے بعد تمہاری کیا بھلائی ہوئی ہے کہ اب تم پھر ارادہ کر رہی ہو؟ چند دن صبر کرو، مناسب موقع دے کر میں تمہاری شادی کا انتظام کر دوں گی۔ لیکن میری دونوں بہنیں مصر رہیں اور حسب مرضی دوبارہ عقد کر لیے، لیکن کچھ ہی دن بعد پھر پریشان حال واپس آئیں۔ میں نے مناسب نہ سمجھا کہ اس وقت ان کو ملامت کروں، اپنے یہاں محبت سے رکھا۔ ابھی چند مہینے گزرے تھے کہ ہمیں تجارت کرنے کا خیال پیدا ہوا۔ ہم مناسب مال خرید کر بصرے کی طرف روانہ ہوئیں۔ تقدیر سے ہمارا جہاز راستہ بھول گیا اور ہم بظاہر ایک غیر آباد جزیرے کے پاس پہنچے۔ کپتان نیچے اترا اور جزیرے کے حالات معلوم کرنے چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد واپس آیا اور کہنے لگا کہ یہاں آ کر خدا کی قدرت دیکھو، کیا کیا عجائبات ہیں۔ ہم سب اتر کر گھومنے پھرنے نکل گئے۔ میری بہنیں ایک سمت چلی گئیں، میں دوسری سمت چلی۔ معلوم ہوتا تھا کہ ایک پورا شہر آباد ہے، مکان نفیس اور عالیشان بازار سجے ہوئے، باغات اور نہریں موجود۔ ہر طرف پھیلے ہوئے ہزاروں آدمی سڑکوں پر نظر آئے، لیکن سب پتھر کے بنے ہوئے، کوئی اپنی جگہ سے حرکت نہیں کرتا۔ میں سخت تعجب کے عالم میں دیکھتی ہوئی آگے ہی آگے بڑھتی رہی۔ تھوڑی اور آگے بڑھی تو ایک مکان سے انسانی آواز آئی۔ میں نے اندر جھانکا تو معلوم ہوا کہ ایک بہت خوبصورت نوجوان بیٹھا ہے جو قرآن پڑھ رہا ہے۔ میں نے اندر جا کر اس کو سلام کیا۔ جب سے میری نظر اس پر پڑی تھی، دل کا عجیب حال تھا جو کہ عرض کرتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے، لیکن حضور کے سامنے چونکہ سب واقعات پیش کرنے ہیں، اس لیے مجبوراً کہتی ہوں کہ اس نوجوان کو دیکھ کر مجھے اس سے محبت ہو گئی۔ جب سلام کر کے میں اس کے قریب گئی تو وہ بھی کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ خدا کا شکر ہے آج مدت کے بعد اپنے ہم جنسوں کی صورت نظر آئی ہے۔ میں نے اس سے حال دریافت کیا تو وہ مرد آہ بھر کر بولا کہ اس ملک کا بادشاہ میرا باپ ہے اور یہاں کے لوگ آتش پرست تھے۔ مجھے جس دایا نے پرورش کیا وہ مسلمان تھی۔ کبھی کبھی مجھے بھی اسلام کے فرائض بتایا کرتی تھی۔ جب میں سن شعور کو پہنچا تو میں پوشیدہ طور پر مسلمان ہو گیا، اور کچھ زمانہ گزرا تو ایک روز ایک آواز غیب سے آئی جسے سارے شہر نے سنا کہ تم سب خدا پر ایمان لے آؤ، مسلمان ہو جاؤ ورنہ عذاب آنے والا ہے۔ اہل شہر نے سنا لیکن پرواہ نہ کی۔ آخر عذاب آیا اور سب پتھر کے بن گئے، صرف میں تنہا باقی بچا ہوں۔ امیر المومنین، یہ حال سن کر میں ڈری اور اس سے کہنے لگی کہ کنارے پر ہمارا جہاز کھڑا ہے، اگر آپ بھی یہاں سے چلنا چاہیں تو ہمارے ساتھ چلیں۔ وہ تیار ہو گیا۔ پھر ہم جہاز پر آئے اور یہاں سے زر و جواہر بھر لیا۔ وہ نوجوان شہزادہ بھی مجھ سے محبت کرنے لگا تھا، چنانچہ جہاز پر ہی ہمارا عقد ہو گیا اور ہم ہنسی خوشی بغداد کی طرف روانہ ہوئے۔ ایک روز شب کو، جبکہ موسم بہت ہی سہانا تھا، میں اور میرا شوہر جہاز کے عرشے پر سو رہے تھے کہ ان دونوں بہنوں نے ہمیں سمندر میں پھینک دیا۔ میرا شوہر تو اسی وقت غرق ہو گیا، لیکن میں ایک تختے کے سہارے صبح تک تیرتی رہی۔ آخر موجوں نے مجھے کسی جزیرے کے کنارے لا کر ڈال دیا۔ میں نے خدا کا شکر ادا کیا اور تیر کر خشکی پر آئی۔ کچھ جنگلی پھل کھا کر ایک درخت کے نیچے دم لینے کے لیے بیٹھ گئی۔ میں شاید سو جاتی کہ ایک تیز سرسراہٹ کی آواز سن کر چونک پڑی۔ سامنے دیکھا کہ ایک سانپ منہ کھولے بری طرح بھاگا ہوا آ رہا ہے اور اس کے پیچھے ایک اژدہا ہے۔ میں گھبرا کر اٹھی اور ایک بڑا سا پتھر اٹھایا۔ جو ہی وہ میرے قریب سے گزرے ان پر دے مارا۔ پتھر اژدہے کو لگا اور اس کا سر کچل گیا۔ سانپ نے میری طرف دیکھا اور پھر ایک دم اوپر اڑ گیا۔ میں یہ ماجرا دیکھ کر بہت پریشان ہوئی، لیکن کیا کر سکتی تھی؟ میری تو وہ مثل ہو رہی تھی، نہ پائے رفتن نہ جائے ماندن۔ مجبوراً ایک صاف سا پتھر دیکھ کر اس پر لیٹ گئی۔ اس پریشانی میں بھی خدا جانے کسی طرح میری آنکھ لگ گئی۔ جب میں بیدار ہوئی تو دیکھا
ایک خوبصورت عورت 2 کتیوں کو لیے ہوئے بیٹھی ہے۔ میں اس کو دیکھ کر ڈری، لیکن وہ میرے قریب آ کر کہنے لگی کہ تم پریشان نہ ہو، میں دوست ہوں، دشمن نہیں۔ حقیقتاً میں انسان نہیں ہوں بلکہ پری ہوں۔ ابھی کچھ دیر ہوئی تم نے میری جان بچائی تھی۔ میں نے سوچا کہ میں نے تمہاری جان کب اور کس طرح بچائی ہے۔ وہ مسکرا کر بولی، وہ سانپ جو دوڑا ہوا آ رہا تھا میں ہی تھی، اور یہ اژدہا جو مرا پڑا ہے ایک جن تھا جو مجھے پکڑنا چاہتا تھا۔ خدا نے اس وقت تمہیں میری مدد کے لیے بھیج دیا اور تم نے اس خبیث کو ہلاک کر دیا۔ اس کی ہلاکت کے بعد جب اطمینان سے میں نے تمہاری طرف دیکھا تو مجھے اصلی حال معلوم ہو گیا۔ چنانچہ میں فوراً اڑ گئی اور تمہارے جہاز کو با احتیاط بغداد پہنچا کر کل مال و اسباب بھی تمہارے گھر رکھ آئی، اور تمہاری غدار بہنوں کو بطور سزا کتیوں کی شکل میں تبدیل کر دیا ہے جو یہ حاضر ہیں۔ ان کا قصور ایسا نہیں کہ صرف اسی سزا پر کفایت کی جائے، بلکہ روزانہ ان کو 100 کوڑے مارو ورنہ تم نقصان اٹھاؤ گی۔ پھر کہنے لگی کہ تم اپنی آنکھیں بند کر لو۔ اس نے مجھے اٹھا لیا اور پھر جو آنکھ کھلی تو خود کو اپنے مکان میں پایا۔ جاتے ہوئے اس نے مجھے اپنا بال دیا کہ اگر کبھی میری مدد کی ضرورت ہو تو تم مجھے بلا سکتی ہو۔ اے امیر المومنین، اس روز سے روزانہ میں ان کتیوں کو 100 کوڑے مارتی ہوں، لیکن پھر بہن ہونے کا خیال آتا ہے تو ان کو پیار کرتی ہوں۔ زبیدہ اپنا قصہ سنا کر ایک طرف بیٹھ گئی۔ خلیفہ نے پھر امینہ کو حکم دیا کہ تم اپنا حال بیان کرو۔ یہ سن کر امینہ خلیفہ کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑی ہو گئی اور اپنا حال اس طرح سنانا شروع کر دیا۔ جیسا کہ بہن زبیدہ نے اپنا قصہ بیان کیا ہے، میرے والد نے بہت دولت چھوڑی تھی۔ میں اپنا حصہ لے کر الگ ہو گئی۔ کچھ مدت بعد میں نے ایک جوان سالے سے عقد کر لیا، لیکن جیسا کہ بہن زبیدہ نے اپنا قصہ بیان کیا ہے، میرے والد نے بہت دولت چھوڑی تھی۔ میں اپنا حصہ لے کر الگ ہوئی۔ کچھ مدت بعد میں نے ایک جوان سالے سے نکاح کر لیا، لیکن وہ تھوڑے ہی دنوں بعد فوت ہو گیا۔ مجھے اس سے بہت محبت تھی، چنانچہ میں نے عہد کر لیا کہ نکاح ثانی نہیں کروں گی۔ روپے پیسے کی میرے پاس کوئی کمی نہ تھی۔ میں اطمینان سے اپنے گھر رہنے لگی کہ پتہ چلا کہ کچھ دنوں بعد میری ایک عزیز کی شادی ہے۔ اس تقریب میں امیر المومنین کے ہاں سے بھی بعض خواتین آئیں گی۔ مجھ سے رشتہ داروں نے کہا کہ واقف نہیں ہیں، اگر تم چلو اور ان کی توازے کا انتظام کر دو تو عین نوازش ہوگی۔ میں نے منظور کر لیا اور ان کے ساتھ روانہ ہو گئی۔ وہ مجھے ایک بہت بڑے مکان میں لے گئے۔ وہاں ایک نہایت خوبصورت عورت اور جوان نے میرا استقبال کیا اور اعزاز و اکرام سے صدر مقام پر بٹھایا، لیکن میں حیران تھی کہ یہاں شادی کا کوئی ہنگامہ نظر نہیں آتا۔ وہ عورت میرے پاس بیٹھ گئی اور کہنے لگی کہ بہن معاف کرنا، شادی تو ایک بہانہ تھا۔ اصل بات یہ ہے کہ بہت بڑے افسر کا لڑکا تم پر عاشق ہو گیا ہے۔ اس کا حال بہت ہی ابتر ہے، تم اس پر کرم کرو اور شادی کر لو۔ یہ سن کر میں بہت ہی ناراض ہوئی کہ کیا یہی شریفوں کا شیوا ہے۔ ابھی میں شاید اور کچھ سخت سست کہتی کہ ایک نہایت خوبصورت نوجوان اندر آیا اور مجھ سے دست بستہ کھڑا ہو کر شادی کی درخواست کرنے لگا۔ اندازے سے میں نے سمجھ لیا کہ یہ کسی بہت بڑے آدمی کا لڑکا ہے، اس لیے بہت زیادہ سختی بھی نہیں کر سکتی۔ جب میں نے کوئی جواب نہ دیا تو کہنے لگا کہ میری جان پر بنی ہے، جب تک تم اقرار نہیں کرتی تمہیں جانے نہیں دوں گا، اور اگر بات بڑھی تو خیر میں اپنی جان دے ہی دوں گا، لیکن تم بھی بغداد میں رسوا ہو جاؤ گی۔ یہ سب باتیں میں سوچ رہی تھی۔ آخر میں نے دل کو سمجھایا کہ نوجوان ہزاروں میں ایک ہے، صاحب عزت و وقار والا ہے، خاموشی سے قبول کر لینا ہی بہتر ہے۔ چنانچہ میں نے رضامندی ظاہر کر دی۔ اسی وقت قاضی صاحب آ گئے اور ہمارا نکاح ہو گیا۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ رہنے لگی، لیکن معلوم نہ ہو سکا کہ یہ کون ہے۔ ایک روز میں بازار میں کپڑا خریدنے گئی۔ ایک دکان پر میں نے کپڑا دیکھا اور قیمت دریافت کی تو بزاز نے بڑی گستاخی سے کہا کہ صرف ایک بوسہ۔ میں بہت ناراض ہوئی اور چلنے کا ارادہ کیا۔ اتنے میں دکاندار اٹھ کر مجھ سے لپٹ گیا اور پھر دکان کے دوسرے دروازے سے بھاگ گیا۔ میں شرم و غیرت کی وجہ سے گھر چلی آئی۔ شام کو میرے شوہر نے پوچھا کہ کیا ہوا۔ میں نے جھوٹ کا سہارا لیا اور کہہ دیا کہ کچھ نہیں، لیکن وہ مطمئن نہ ہوا اور ایک غلام کو بلا کر حکم دیا کہ اسے قتل کر دو۔ میں بہت روئی پیٹی لیکن اسے رحم نہ آیا۔ آخر وہ بوڑھی عورت جو مجھے لائی تھی اس کے قدموں میں گر پڑی اور میری جان بخشی کے لیے عرض کرنے لگی۔ اس پر میرا شوہر کہنے لگا کہ خیر میں قتل تو نہیں کرتا، لیکن سزا ضرور دوں گا۔
चुनाचे उसने हंटर लेकर इतना मारा कि मैं बेहोश हो गई। जब होश में आई तो देखा कि मैं एक छोटे से गंदे मकान में हूँ और वो बुढ़िया मेरी तीमारदारी कर रही है। मुद्दत तक मेरा इलाज होता रहा। आखिर मैं तंदुरुस्त हो गई और अपनी बहन जुबैदा के पास आ गई और उसको कुल हाल सुनाया। उसने मुझे मोहब्बत से अपने पास रख लिया और अब मैं यही रहती हूँ। खलीफा ये वाक़यात सुनकर बहुत मुतअज्जब हुआ और हुक्म दिया कि ये वाक़यात शाही कुतुब खाने में लिखे जाएं। फिर जुबैदा को कहा कि उस परी को बुलाओ जिसने तुम्हारी बहनों को कुतियाँ बना दिया है। जुबैदा ने परी का बाल निकाला और उसको जला दिया। परी फौरन सामने आ खड़ी हुई और खलीफा को सलाम किया। फिर कहने लगी कि अमीरुल मोमिनीन, मैं जुबैदा की बेहद ममनून हूँ। खलीफा ने परी से कहा कि तुम इन कुतियों को असली सूरत में ला सकती हो। परी ने कहा हाँ। बादशाह ने कहा कि तुम इनको इंसान बना दो। परी ने कुछ पढ़कर दम किया तो वो कुतियाँ इंसानी शक्ल में आ गईं। फिर खलीफा ने कहा कि मेरी हुकूमत में अमीना जैसी पाको बहादुर लड़की पर जुल्म करने वाला कौन शख्स था। परी ने कहा कि आपका छोटा लड़का अमीन। फिर अमीना पर पड़ा हुआ पानी छिड़का जिससे उसके सब जख्म के निशानात वगैरह साफ हो गए और परी सबको सलाम करके गायब हो गई। खलीफा ने अमीन को तलब किया और अमीना का हाथ उसके हाथ में देकर असल वाकया बताया और कहा कि इसको अपने हरम में रखो, ये बिल्कुल बेगुनाह है। जुबैदा ने खलीफा से खुद अक़द किया और तीनों कलंदरों का निकाह जुबैदा की तीनों बहनों से कर दिया। कहानी पसंद आई तो फिर देर किस बात की, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।